حضرت نوح علیہ السلام کس طرح زندگی کو پایا؟ فرماتے اس طویل عمر میں میں نے زندگی کو ایسا پایا کہ ایک مکان ہے جس کے دو دروازے ہیں، ایک سے داخل ہوا اور دوسرے سے نکل جانا ہے، بس یہ زندگی ہے۔ حضرت مولا علی شیر خدا تبارک فرماتے ہیں دنیا دو سوگنوں کی طرح ہے، آپ دنیا باہر دو سوگنوں کی طرح ہے، ایک راضی کرے گا دوسری ناراض، اب کسی ایک کو تو راضی کرنا پڑے گا۔ حضرات گرامی، عقل مند وہ ہے کہ جو اگر دنیا کو راضی کرے گا تو آخرت تو ہو جائے گی پھر ناراض، تو عقل مند وہ ہے جو دیکھے دنیا چند روزہ ہے، دنیا ختم ہونے والی ہے، آخرت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہے، لہذا دنیا ناراض ہوتی ہے تو ہو جائے، آخرت کو ناراض نہ کروں، آخرت کو دنیا پر ترجیح دے دے تو دنیا بھی کامیاب ہو جائے گی، قبر و آخرت بھی کامیاب ہو جائے گی۔ قرآن کی ایک آیت کریمہ اور بات ختم۔ کل میدان معاشر میں اللہ عز و جل کی بارگاہ میں جب بندے کو پیش کیا جائے گا یا بندی کو پیش کیا جائے گا، رب کہنا فرمائے گا میرے بندے یا میرے بندی بتانا اس دنیا میں تو کتنا سا رہ کر آیا یا رہ کر آئی ہے۔ اللہ کا قرآن ہماری رہنمائی فرماتا ہے، رب کہنا فرمائیں گے قال کم لبستم فی الارض عدد السنین، بتانا دنیا میں تو کتنا عرصہ لگا کے آیا، اب ہر انسان چاہے جواب دے گا، جس نے 100 سال زندگی گزاری، 80 سال، 70 سال، یا 60 سال، یا 50، یا کم و بیش، وہ یہ جواب دے گا کہانو لبسنا یوم او بعد یوم، یا ایک دن لبسنا یوم او بعد یوم، ایک دن یا اس کا بعد تھوڑا سا حصہ لگا کر آیا۔ اب دیکھو جھوٹ بھی نہیں بول رہا کہ اللہ کا قرآن ہے، جواب یہی دے گا۔ اور زندگی کتنی گزاری ہے، 100 سال یا 80 سال یا 70-50 سال، جواب دے رہا ہے نہ ایک دن یا کچھ سال، رب کائنات کی بارگاہ سے اگر نیک ہوا تو یہ جواب ملے گا، تو کتنا خوش نصیب ہے کہ تو نے دنیا کی چند روزہ زندگی کو آخرت میں قربان کر دیا، آخرت کو دنیا پر ترجیح دی ہے، فوقیت دی ہے، اپنی آخرت کو تو نے بنا لیا ہے، جا تجھے آخرت میں جنت مبارک ہو۔ اور اگر گناہگار ہوا، اللہ رسول کو ناراض معاذ اللہ کر کے دنیا سے جانے والا ہوا، تو پھر خود ہی جواب دے گا ایک دن یا تھوڑا سا حصہ، آواز آئے گی تجھ پر ہلاکت ہو، تباہی ہو، بربادی ہو، کہ خود ہی اقرار کر رہا ایک دن یا کچھ حصہ رہا، اس کے لیے تو نے ہم فیا خالدون، ہمیشہ ہمیشہ کی جو نعمتیں تھیں جنت کی ان کو تو نے قربان کر دیا اور دنیا کو تو نے ترجیح دی ہے، فرشتوں لے جاؤ زنجیروں میں جھکڑ کر اس کو جہنم میں رسید کر دو۔ حضرات گرامی،
اللہ عز و جل کی بارگاہ میں یہ دعا کریں، اللہ اس فانی زندگی میں جو چند روزہ زندگی ہے کتنا زندہ رہنا ہے رب جانتا ہے، کسی کو کوئی خبر نہیں۔ کل نفس ذائقت الموت، ہر زیرونی ہر آنے والے نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے، آیا ہے چلا جانا ہے، یہ دنیا یہی رہ جائے گی، بینک بیلنس یہی رہ جائیں گے، یہ کوٹھیاں پلاٹ یہی رہ جائیں گے۔ خود بھی اور اپنی اولاد کو بھی دیندار بنانے کی کوشش کریں، دین کی طرف ان کو لگائیں۔ الحمدللہ اللہ اپنے عمل کا بھی فائدہ عطا فرمائے گا، اور جب دنیا سے جائیں گے تو اعمال کا تعلق منقطع ہو جائے گا، تو نیک اولاد کی صورت میں ان کے نوافل، ان کے استغفار، ان کے صدقہ و خیرات کی نیکیوں کی صورت میں اللہ تعالیٰ گناہ کو معاف کرتا رہے گا کرتا رہے گا، یہاں تک کہ قیامت کے دن اٹھو گے تو اللہ گناہ معاف فرما چکا۔ یہ ہے امت کا معنی۔ حضرات محترم، میں آخر میں سردار غالب والا شان کا احسان اس دکھ میں برابر کا شریک ہوں، اور دعا گو ہیں اللہ تعالیٰ مرحومہ مغفورہ مائی صاحبہ کی مغفرت فرمائے، اللہ والی بغداد کے صدقہ جنت میں مقام اعلیٰ عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ کروٹ کروٹ اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے۔ میں نے چونکہ آگے بڑا حاضری ہے جانا ہے، تو انہی الفاظ کے ساتھ میں گزارش کروں گا، ذرا بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اياک نعبد و اياک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ قل اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، قل اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، قل اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ باری اللہ جو کچھ پڑھا پڑھا ہے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، ابھی جو کچھ یہاں پر بزرگوں نے، بانیوں نے، مستورات جو پڑھا ہے، سورہ یاسین سے بڑی اللہ قبول فرما، ہدیت حضور نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ عالیہ جمیع انبیاء شہداء صالحین کو پیش کرتے ہیں قبول فرما، رب العالمین حضور مناجی اہل سنت رحمہ اللہ کے آبا اجداد کی بارگاہوں پیش کرتے ہیں، یا اللہ مناظر اہل سنت رحمہ اللہ کی اہلیہ محترمہ صاحبزادگان کی والدہ واحدہ کے روح کو پیش کرتے ہیں، یا اللہ ان کی مغفرت فرما، یا اللہ قبول کی منزلوں کو آسان فرما، کربر کربر یا اللہ جنت میں جگہ عطا فرما، لبیکین پسمندگان صاحبزادگان کو یا اللہ صبر جبیر اور اجر عظیم عطا فرما، میرے اللہ ہم سب کے، ہمارے بیوی بچوں کے، تمام اہل ایمان کے گناہوں کو معاف فرما، علماء حقہ کا، مشائخ حقہ کا سایہ ہمارے سر پہ تادیر قائم و دائم فرما، دور دراز کو وہ جوار سے جتنے احباب اس دکھی گھڑی میں صاحبزادگان کے ساتھ یا اللہ شریک ہونے کے لیے اس محفل کی زینت بنے، تشریف لائے لا رہے ہیں، میرے اللہ سب کو قدم قدم پر ہزاروں نیکیاں عطا فرما، گلشن حضرت مناظر اہل سنت کو یا اللہ قیامت تک آباد و شاد فرما، فجر و برکات سے ایک جہان کو فیض یاب ہونے کی توفیق عطا فرما، مسافرین کا سفر یا اللہ با حفاظت و با حریت فرما، ہر میں طیبین کے ادب والی بات پر حاضری نصیب فرما، میرے اللہ ہم سب کے نیک اور جائز حاجتیں قبول فرما، امیر وقت خاتمہ ایمان پہ فرمانا، مدینے کے تاجدار کی قیامت والے دن شفاعت کبر نصیب فرمانا، صاحب علینا فصل یا الہی کل صاحب محمد سید الابرار صلی اللہ علیہ وسلم for his time and his words of wisdom. It's a sign of blessing for a gathering when ulama ikram, they come from far and wide to pay their respects. And it is also a sign that the person who we are here to remember and pray for is also blessed. Because when good people come and gather to remember that person which passed away, it is indeed a sign that Allah subhanahu wa ta'ala has blessed that person. The hadith of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam is very famous, where somebody had passed away and the people with the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, the Sahaba ikram, the companions, spoke good of that person who had passed away. They praised that person who had passed away. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam said, wajibat. He just said, it's obligatory. And then another coffin, another person had passed, and the Sahaba ikram was speaking bad of that person who had passed away. And the Prophet ﷺ again said, wajibat. He said, it's obligatory.
And then the Sahaba Ikram radiallahu ta'ala anhum, they asked the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, they said, Ya Rasulullah, what is obligatory? What has been, you said, when one coffin went past, you said it's obligatory. The second coffin went past, again you said it's obligatory. What has become obligatory? And the Prophet sallallahu alayhi wa sallam clarified, he said, when the first deceased person went past with the funeral procession, you praised that person, you spoke highly of that person, and because of your praise for that person, Allah subhanahu wa ta'ala has made Jannah necessary for you. And when the second funeral procession went past, you spoke bad of that person, and because of your speaking bad about that person, Allah subhanahu wa ta'ala has made hellfire necessary or obligatory upon that person. And one of the purposes of this gathering is that we come together and we remember Mai Sahiba Rahmatullah Alayha, her life and her works and the good deeds she did. And I would also add that sometimes, the message of this hadith is that we should always speak good of the person who has passed away. And sometimes what happens is, you know, when somebody passes away, we sometimes may struggle to find genuine good things to say about that person. But we speak good because we think of this hadith. But with my Sahiba Rahmatullah Alayha, I can certainly say that there's no shortcomings of goodness that we can say about her. People are judged, generally speaking, upon two things, well, many things, but two things in particular. The actions they did during their life, and also the effect of those actions which they have left behind in the dunya. The result, what is the result of your actions? So the actions that you do and the result of those actions, both of those things are looked at when we assess somebody. Say, what did that person do? He didn't do much. Or he did bad deeds, and look at the effect of those bad deeds. Now that person is gone, there's turmoil in the land. But with my son, when we think about her life, she spent her life narrating media. Narrating silent. Alhamdulillah, the ulama are coming in slowly. Alhamdulillah. So when we think of Aisha Rahmatullah Alayha, we think of the actions that she did in her life. What do we think of? We think of a life filled with servitude to Allah and His Rasul sallallahu alayhi wa sallam, a life served in the way of Islam, in establishing Jamia, in establishing Hijaz, in serving the community up and down the country. Now often we think of the outer role, we think of the public role, but the famous saying is behind every great man is a great woman, and Hilsa Rahmatullah Alayhi was no doubt a great man, and his wife, his blessed wife, and the mother of Ashu is also indeed a great lady. So she spent her life serving and doing good deeds, and what is the effect of her actions and her servitude in the way of Allah subhanahu wa ta'ala? They are here before you. In the surah, in the form of her children and their children and the whole silsila, the spiritual family that Hijaz is growing. Alhamdulillah. So Allah subhanahu wa ta'ala, through our good words for her, through our remembrance of her, and through our prayers for her, through our recitation for her, will inshallah grant her Jannah to Firdaus al-A'la and will also elevate her status in the Akhirah. So inshallah, now I'd like to invite young man, the grandson of my Sahiba, Zuhayl Siddiqui Sahib, to now come and recite a few verses in praise of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nare Takbir! Nare Risalat! God.
Yeah.
يا سيدي ارحم لنا يا سيدي ارحم لنا يا سيدي ارحم لنا يا سيدي يوم إلى أرض الحرم بلغ سلامي رودة بلغ سلامي رودة فيها النبي المحترم يوم إلى أرض الحرم بلغ سلامي رودة بلغ سلامي رودة فيها النبي ريح الصبا يوما إلى أرض الحرم بلغ سلامي رودة بلغ سلامي رودة فيها النبي يا رحمة للعالمين أنت شفيع المذنبين يا رحمة للعالمين أنت شفيع المذنبين فضلا وجودا والكرم
مثل زين العابدين يا رحمة للعالمين أدرك لي زين العابدين محبوس أيدي خاص in proving our tradition of Isa alayhi salam.
that this companion Sayyidina Sa'd radiallahu ta'ala an has asked Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, who is the teacher of all teachers, who has come to differentiate between right and wrong, who has come as a mercy to the whole universe and has come to take people out of darkness and bring them into light. The deen and the tradition and the way which he has given will be a form and source of light for every human being until the day of judgment. The tarbiyat and the sabak and teaching and dars which Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gave to his companion, which has been passed on generation by generation by the teachings in the form of the Rasulullah wal Jamaat to me and you, and will continue to be taught until the day of judgment. That is a beacon and source of light for every human being until the day of judgment. That Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam, who is light, is a source of light, who came to take people out of darkness and bring them into light, was asked this question that Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, my mother has passed away and left this world. Can I perform an action to benefit her in her grave? Imam Muslim relates this, and other muhaddisina put this into their siha, as well as other kutub of ahadith. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam said, yes. Yes, and an example in the hadith is given that if you were to make a well, a well in a bi'r, which is something where the earth is dug, from there water is taken, and people drink from it. Those who are thirsty, they quench their thirst. Those who are in need of water, they drink. Animals are fed. Clothes are washed with the water. Dishes are washed with the water. Taharat is done with the water. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam is replying to this question by stating that if you were to make a well, every single person who drinks a drop from that well, the reward of that will be continuous and will go to your mother who has left this world. The reason why I mention this hadith is because you have come to remember the Blessed Mother, my side. So this here, the concept of Isal Iswa, we find in this narration. Though there are many others, but one in particular, because it is the zikr of the mother in this, that where Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam himself, with his blessed lips and tongue of guidance, upon which Allah subhanahu wa ta'ala's divine inspiration speaks, only on that tongue, as that speaker utters and informs me and you, that when we, our parents, leave this world, a sign of a good child is him that he raises his hands and he uses his hands to perform good actions. So the reward of that may reach his parents who have left this world. May Allah subhanahu wa ta'ala give me and you, all of us, the ability for those of us who our parents are alive to serve them in the best possible way. And those of us whose parents have left this world, may Allah subhanahu wa ta'ala give me and you the ability to remember them, to raise our hands, to pray for them, and to perform good actions for them. And may Allah subhanahu wa ta'ala elevate and raise the ranks of the both parents, the mother and father, illustrious parents of the Sahibzadlan who are present here today. Ameen. Bijahi Nabiyyi al-Kareem sallallahu alayhi wa sallam wa ma'alayna ila al-balagh al-mubeen. JazakAllah khair, Mawlana Nabi Nafsan, for those beautiful words. It's always refreshing to hear a hadith from Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam which confirm and validate our practices, because it's always important to remember that everything that we do from beginning to end, from morning to evening, day in and day out, every Islamic practice is corroborated and supported by Al-Quran al-Kareem and the ahadith and the practices of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. And even if we are already aware of this, it is always important to remind ourselves, because repetition forces learning. If something is repeated, if a message is repeated, if ahadiths are repeated, it enforces and embeds that message in the hearts and minds. So JazakAllah khair for that. Now I would like to invite Haseeb Ishaq Sahib to come and recite a few verses in praise of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayka ya Rasulullah, sallam alayka ya Habibullah, sallallahu alayka ya Rasulullah,
وسلم عليك يا حبيب الله. آج سکھ مترانی ودیری کیوں دل ریوتا سگنیری آج سکھ مترانی ودیری کیوں دل ریوتا سگنیری شوق چنگیری آج نیلا نیلا یا کیوں جریا سبحان اللہ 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 مکھ چند بدر شاہ شانی ہے مت چمک نیلات نورانی ہے کالی زلف تیرک مستانی مخمور اکیہن مدبریا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ما اجملک ما احسنک ما اکملک کت مہر علی کت تیری سنا گستاخ اکی کت جاریا سبحان اللہ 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 آج سکھ مترانی ودیری کیوں دل ری اداس گنیری لولو وچ شوق چنگیری آج نینا نیلایا کیوں جریا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ JazakAllah khair, Hasibiyas Haq Sahib, for that beautiful kalam. Allah subhanahu wa ta'ala mentions in the Quran al-Kareem a very famous verse which we have all heard many, many times, and a verse which was mentioned earlier today, that كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ, that every soul shall taste death. And there's one point that I wanted to briefly mention, which I think is pertinent in today's gathering, that Allah subhanahu wa ta'ala, not by accident, not incidentally, has used the word taste in this verse. That every person will have that taste of death. But if you think about taste, what is taste? We associate that with our food and our drink. And is taste permanent or is it temporary? It's temporary. Now, the other interesting thing about taste is that we can either enjoy the food that we have, or we can dislike the food that we have. The food that we taste can either be sweet, or it can be
bitter. It can be pleasurable or it can be horrible. That is our usual understanding of what taste is. But Allah subhanahu wa ta'ala mentions taste in relation to death in this verse. So what does that tell us? That death is not a permanent state, or that taste on death shall not be permanent, just as our taste of food is not permanent. And more importantly, that taste that we will all have of death, depending on the actions that we do in our lives, will either be a pleasurable taste or it will be a horrible taste. It will be a sweet taste or it will be a bitter taste, just as without food. Now if we look at the life of my sahiba, Rahmatullah Alayha, and in particular the day, the time, and the month in which Allah subhanahu wa ta'ala decreed that she would taste this death, we will know with certainty that Allah subhanahu wa ta'ala blessed her with a sweet and pleasurable taste of malt. Allah subhanahu wa ta'ala decided to take her for this transition to take place on a Friday, at Jum'ah time, in the month of Rabi' al-Thani, which is the month of Shaykh Abdul Qadir Jilani radiallahu ta'ala anhu, and on his day the 11th. So all of the indications are, ultimately only she will know, but all of the indications are that yes, she has had that taste, and yes, that taste was a sweet and pleasurable moment for her. So it's very beautiful to think about and reflect on these verses of the Qur'an al-Kareem, because they are full of meaning, and they are also very relevant to the personality who we have come here to pray for and remember. So may Allah subhanahu wa ta'ala elevate his status even more. And now I would like to invite Mawlana Abu Yusha Yasin Sahib to come to the stage and say a few words on this occasion. Nare Takbir! Nare Risalat! Alhamdulillah, wa kafa wa salamun ala abdihi al-lazina astafa. Amma ba'ad fa'udhu billahi min ash-shaytani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Faqala Allahu azza wa jalla fi al-Qur'ani al-Majid wa al-Furqani al-Hamid. Waqala Allahu azza wa jalla fi shani habibihi mukhbiran wa amiran. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. We are gathered here today for the mahfil of إيثار ثواب of my sahiba. And I was listening to our honorable ulama, and in particular Hazrat Maulana Nabeel Afzal Sahib, who was narrating to us the hadith of Hazrat Saad ibn Abi Waqas. And I would like to present another hadith to you with respect to this, because we should understand why we attend these mahafil. We should understand in light of the Quran and Sunnah, because after all, that is what is questioned when we enact these beautiful majlises and these mahafil. And again, this hadith is present in the Sahih books of hadith. It is present through many turuq, and many muhaddiseen have narrated this. And the ulama will know, and you also may have heard this, but again, to refresh our memories, because remember, in such gatherings, either we increase in our knowledge, or if we already know the matter, then it increases our iman and our yaqeen. At the time of Hajj al-Wida,
The Prophet alayhi salatu wasalam, when it came to sacrifice, to give him qurbani, they presented a camel which was sacrificed. The Sahaba came, they gathered the meat, it was cut into pieces, and then the Prophet alayhi salatu wasalam distributed that meat amongst the companions. Various companions received various amount. But there was a tokra, a basket, which was left to one side, which contained a certain amount of meat. After distributing all the meat, that basket was still left, and the Sahaba ikram began to wonder, who is this for? The Prophet alayhi salatu wasalam has distributed all the meat. So, what is the purpose or destination of this meat? After some time, after the issue of distribution had finished, the Prophet alayhi salatu wasalam asked the Sahaba, said, help me pick this basket and place it on my head. So it was done. They lifted the basket, placed it on the head. The Sahaba ikram, of course, being the lovers and the ashiks of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, said, Ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, allow us, we'll carry the basket. We are your ghulams, we are your servants. The Prophet sallallahu alayhi wasallam said, no, I will carry this myself, and I will now be leaving this place, and I request that nobody follows me. So, the basket of meat was on the blessed son Mubarak of the Prophet alayhi salatu wasalam. They turned and they walked away. And as they walked, the Sahaba ikram watched. And they carried on watching until the Prophet alayhi salatu wasalam disappeared from sight. And they were all wondering, where has the Prophet alayhi salatu wasalam gone with this meat? They were there, Hira. What's going on? After some time, the Prophet alayhi salatu wasalam returned. They had dust on their sandals and on their clothes. There was sand. So the Prophet, so the Sahaba ikram knew that the Prophet alayhi salatu wasalam had on foot traveled a fair distance for them to be in this condition with this dust and sand on them. When they returned, the Sahaba ikram couldn't resist. He said, Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, you went with this basket full of meat, you came, it is empty. Who did you give the meat to? Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, if you don't mind, could you please inform us? We are very curious. What happened to this meat? Where did you give it? We don't know anybody else. Your companions are here. We are a fair distance from Madinatul Munawwara. So, where did this meat go? What did the Prophet alayhi salatu wasalam reply? The Prophet alayhi salatu wasalam replied, there was a time where everybody rejected me, where everybody, na'uzubillah, said all sorts of things about me. There was a time when I declared that La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. The world turned against me. I was stoned. Orgies were thrown on me. I was abused. I was questioned. My integrity was questioned. And at that time, there was one person when the world knew me as Muhammad ibn Abdullah. She knew me as Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. In that time of distress, my companion, her name was Khadija. And that Khadija, who is dear and beloved to me, she was then. And as she was then, she is now. I gave this meat to her. I gave this meat to her. The Sahaba ikram, they were very astonished. And they thought, but Sayyida Khadija radiallahu anha,
passed many years ago. So how did the Prophet know that it? Did she receive it in the cupboard? Did she receive it 6 feet under? No. The Prophet said, so you will be wondering that Khadija is no longer amongst us. So how could she, did she eat it in the grave? What happened? The Prophet said that at some distance from Makkah, there is a friend of Khadija's who lives there. I took this meat and I gave it to her. And the giving of this meat to her friend and her friend benefiting from this gives pleasure to Sayyidah Khadija in her grave. Now, tell me, did the Sahaba Ikram say, Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, this doesn't make sense. She's in her grave, she's gone. What were the first words of the Prophet alayhi salatu wasalam? The first words were, I gave this meat to Khadija. What is this? This is Isale Thawab. This is the passing of benefit, virtue of Thawab to those people who have gone from this world. And Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Do ihsan. This is the hukum of Allah in the Quran. It is farz. There is no questioning about this. That do ihsan. Behave well with your parents. Well, ya Allah, when she's alive, and this hukum, is it simply whilst our parents are alive? O man, O believers, O people, be good to your parents while they are alive? No. The words that Allah subhanahu wa ta'ala employs here are with continuity. Always be good to your parents. Behave with ihsan towards your parents. So ya Allah, while they are in this world, yes, we can behave well. We can be good to them. But ya Allah, what about when they have gone from this world? Do we stop? No. Again, from that hadith, the Prophet alayhi salatu wasalam has shown us two ways that we can be good to those who have gone from this world. Number one, by doing acts of isale sawab and giving them benefit when they are veiled from the physical world. Number one. And number two, be good to the friends and families of those who have passed. So when our parents have gone, with their friends, Narai Takbir, Narai Risalat, Narai Haidri, Ustad al-Ulama. So firstly, by sending Isale Sawab, we can do Ihsan on our parents when they are veiled from the physical world. And secondly, the Prophet ﷺ in that hadith has taught us by their actions, but also in another hadith, the Sahaba Ikram came to the Prophet ﷺ and said, Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, my parents have gone from this world, how can I be good to them? The Prophet ﷺ said, be good to those that they love. Be good to their friends and their family. Again, this is exemplified by the practice of the Prophet ﷺ. So for us, we should try to take these as lessons. Why? Because the best of examples is the example of Rasulullah ﷺ. And the next time anybody asks you why you do this, at least you can quote to them two or three hadiths to tell them that this is in fact the practice of the Sunnah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, Jazakallah khair, Maulana Abu Yusha, for that beautiful reminder and a very important message for us to remember that the permissibility
and the way that we have adopted of gathering for sending and transferring blessing to those who have passed away is established, well established, in many generations from Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Now I'd like for another grandson on my side, Abdullah, to come forward and recite a few verses of praise of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Young Waleed is Hazan. Nare Takbir, Nare Risalat. Mawla ya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Mawla ya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Muhammadun sayyidul kawnaini wa sakanaini wal fari kaini min ulbuha min ajabi. Mawla ya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Imam Husseini was in a state of paralysis, and in his desperation and in extreme difficulty, he thought, what is the way, or how can I achieve good health again? What is my salvation? How can I get back to my fit state of health? And naturally, as all lovers of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam would do, he said, I want to do, I'll compose a poem in praise of my beloved Rasul sallallahu alayhi wa sallam. And such was the acceptance, the wuliyat, the words that he wrote, that he was cured from his paralysis.
through the direct karam and blessing of the Messenger of Allah. Now, the point that I wanted to make is that people feel that the miracle of Qasida Burda Sharif dying on Imam Hussein, people feel that the miraculous cure contained within this Qasida is no longer evident in this day and age. Furthermore, people feel that this Qasida will only benefit you spiritually. The benefit of this Qasida is not physical, it's only spiritual. We do for barakats, and you know, we hope that inshallah it will be accepted. But we don't realize that the miracle of Qasida Burda Sharif is alive even today. And very briefly, I wanted to mention a story that one of my aunties was very, very ill in the hospital, and she was on her last, in her last once. You know, the doctors stopped giving her medicine. They took off all the drip and everything, and they said, the family called us and said, any moment now, she will pass into, pass away. To such a level, they did not want to move her, probably 50 yards to another room, because they said that if we move her, we fear she might die on the way. That's how severe her state was. And one of my cousins said, well, we were all reciting Surah Yasin Sharif and reciting by her in her final, what we thought were her final moments. And one of my relatives said, why didn't you do the khatam of Qasida Burda Sharif? It's known for Shifa, and you know, he had good experiences. So we thought, okay, no problem, we'll do that. One day, we all sat around her bed, we recited the entire Qasida Burda Sharif. I'm telling you, there was no movement in her eyes, in her body, and her color had changed, and to such an extent that my own sister, who's a doctor, she said she was comforting the family and saying, look, any moment now, it's going to be her time, so be prepared for it. So that night, we did the khatam of Qasida Burda Sharif. I'm telling you, there's about 10-15 witnesses to this. Within half an hour of finishing the Qasida Burda Sharif, she lifted her arm up, she opened her eyes, she gained control of her face and her mouth again, she started taking water, she started to suck on some honey, and within an hour and a half, she had lifted both hands up and she had tried to speak to those around her. That was within 1 hour of finishing this Qasida Burda Sharif. So it's worth bearing in mind that it's not just this miracle is still alive today, and when young reciters like Waleed and Zuhair recited it, it is through them that inshallah Allah subhanahu wa ta'ala will keep this barakah and this miracle, this miraculous Qasida alive. So we shouldn't take it from that. So inshallah, on that thought, we'll move forward to our next speaker, who is one of our guest speakers, who has come all the way from Blackburn to join us in this gathering today and to pay his respects. There's none other than Hazrat Allama Sayyid Abul Hassan Ashrafi Sahib. I'll respectfully request that he come forward and address us today. Nare Takbir! Nare Risalat! الحمد لله الحمد لله الذي أبدى الأفلاك والعظيم والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی بیدیہ الملک وهو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا وهو العزيز الغفور صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الامين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين نبی اور آل نبی پر ایک بار باواز بلند حدیث درود پاک پیش فرمائے اللهم صل على سیدنا و نبینا مولانا محمد وعلى آل سیدنا و نبینا مولانا محمد المبارک وسلم ایک بار اور باواز بلند حدیث درود پاک پیش فرمائے اللهم صل على سیدنا و نبینا مولانا محمد وعلى آل سیدنا و نبینا مولانا محمد المبارک وسلم
یہ ایصال ثواب کی محفل ہے، بآواز بلند درود پاک پیش فرمائے، اللہم صلی علی سیدنا و نبینا مولانا محمد وعلی آل سیدنا و نبینا مولانا محمد وبارک وسلم. پیر طریقت، رہبر شریعت، شہزادہ مناظر اسلام حضرت علامہ و مولانا فیض الافتاب صاحب قبلہ صدیقی دامت برکاتہ العالیہ، پیر طریقت، رہبر شریعت حضرت علامہ و مولانا زین الافتاب صاحب قبلہ مقدس اللہ الاقدس، پیر طریقت، رہبر شریعت حضرت علامہ نور الافتاب صاحب قبلہ مقدس اللہ العالی، دیگر شہزادگان مناظر اسلام علیہ الرحمہ، یہ ایصال ثواب کی محفل ہے جو مخدوم ہے اہل سنت و جماعت کے نام سے منسوب و معنون ہے. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا، بابرکت ہے اللہ، اسی کے ہاتھ میں سارا کنٹرول ہے، اللہ کنٹرول زیبی دے، وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ، ہر شے پر وہ قدرت رکھتا، الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ، ہی ہیز کریٹڈ دی ڈیتھ، اللہ نے موت کو خلق کیا، ہی ہیز کریٹڈ دی لائف، اللہ نے زندگی کو کریٹ کیا، موت کو بھی اللہ نے پیدا فرمایا، زندگی کو، لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ وہ آزمائے تمہارے اچھے عمل کو، احسن عمل. علماء موجود ہیں، اس آیت کے ذریعے یہ پتا چلتا ہے کہ اللہ عمل کی کوانٹیٹی نہیں دیکھتا بلکہ کوالٹی دیکھتا ہے، کہ عمل کی کوالٹی کیا ہے. اگر عمل کی کوالٹی کی شکل میں مناظر اہل سنت نے پانچ شہزادگان کو اس طرح تیار کیا ہے کہ ان کا کام کل بھی چل رہا تھا، آج بھی چل رہا ہے، یہ نہ رکنے والا کام چھوڑ کر کے توجہ چاہوں گا، میں کچھ بتانا چاہتا ہوں، یہ موت ہے کیا چیز؟ اعلموا ان اللہ یحیی الارض بعد موتها، جان لو موت ہے کیا، موت کیا ہے؟ اعلموا ان اللہ یحیی الارض بعد موتها، اللہ نے اس زمین کو زندگی عطا فرمائی اس کی موت کے بعد. یہ زمین جو ہے زمین، اس کی موت کیا ہے؟ موت یہ ہے کہ جب یہ کسی کے کام نہ ہے، یہ زمین کی موت ہے، زمین بنجر ہو یہ زمین کی موت ہے، اگر کھیتی نہ کرے یہ زمین کی موت ہے، اور جب زمین کام آئے یہ زمین کی زندگی ہے. معلوم یہ ہوا جب کوئی کام آئے، اور قرآن کہتا ہے کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون، تم کیسے اللہ کا انکار کر سکتے ہو؟ تم نہیں تھے، اللہ نے، یعنی تم مردہ تھے، اللہ نے تمہیں زندہ کیا، پھر مارے گا، پھر تمہیں زندہ کرے گا، اسی کی طرف پلٹ کر کے تمہیں جانا ہے. معلوم کیا ہوا، آئے تھے پہلے مرے ہوئے تھے، پھر زندگی دی، پھر موت دے گا، پھر زندگی دے گا، اسی کی طرف پلٹ کر کے جانا ہے. حضرات محترم یاد رکھیے گا، موت کسی کے کام نہ آنا، یہ موت کام آنا، یہ زندگی. اب مجھے بتاؤ، مناظر اہل سنت والجماعت کے کام آئے یا نہیں آئے؟ تو کہنا پڑے گا کام آئے، حجاز کالج کی صورت میں کام آئے، اس ادارے کی صورت میں کام آئے، ان شہزادہ شہزادگان کی صورت میں کام آئے، تو یہ کہو وہ کل بھی زندہ تھے، آج بھی زندہ ہے، اس لیے کہ جو کام آئے اس
مسیح کا نام زندگی ہے. اب آپ پوچھیں گے ارے زندگی کے دلائل کو نہ جانے کتنے ہوتے ہیں, یہ سال ثواب کی مرضی ضرور ہے حضرات محترم, مگر جس جماعت سے آپ تعلق رکھتے ہیں یہ زندگی بخشنے والی جماعت ہے جس کا نام اہل سنت والجماعت ہے. او کلدی مر علی قرية وهي قابلة على عروشها قال عنا يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثا قال كم لبثت قال لبثت يوما وبعد يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر الى طعامك وشرابك لم يتسنى وانظر الى حمارك ولنجعلك آية للناس. حضرت عزیر علیہ السلام ایک بستی سے گزر رہے تھے اور وہ دیکھا کہ بستی پوری کھنڈر ہو چکی تھی, اور اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی انہیں زندہ کرے گا دوبارہ. یہ اس قوم کا سوال تھا جو حضرت عزیر نے وہاں قائم کیا, انہ اللہ بعد موتیہ ان کے مرنے کے بعد کیا اللہ انہیں دوبارہ زندگی دے گا. فاماتہ اللہ اللہ نے انہیں سلا دیا 100 سال کے لیے, پھر اٹھایا, اٹھانے کے بعد پوچھا اے عزیر تم کتنے دنوں تک سوتے رہے, کہا ایک دن تک اسی کچھ حصہ, کہا بل لبثت 100 عام کہا کچھ حصہ نہیں 100 برس سوتے رہے. فانظر الی طعامک تم دیکھو اپنے کھانے کی طرف, تم دیکھو اپنے کھانے کی طرف, الی طعامک وشرابک لم یتسنی اور اپنے پانی کی طرف دیکھو, مشروب کی طرف دیکھو وہ سا نہیں, کھانا بھی ویسے ہی, پانی بھی جو پینے والی چیز وہ بھی ویسے ہی. ولنجعلک آیۃ للناس وانظر الی العظام کیف ننشزها کیف ننشزها ثم نکسوها لحما, دیکھو اپنے گدھے کی طرف, علماء کی توجہ چاہوں گا, دیکھو اپنے گدھے کی طرف. حضرت عزیر کی نظر گدھے پر پڑی, ہڈی پر گوشت, گوشت پر کھال پہ کھڑا ہو گیا, ہڈی ہو چکا تھا, نظر پڑی زندگی مل گئی. عزیر کی نظر گدھے پر پڑی, نبی کا گدھا, نبی کی نظر پڑ جائے اسے زندگی مل جاتی ہے. جب حضرت عزیر کی نظر کا یہ حال ہے, مصطفیٰ کی نظر کا کیا عالم ہوگا, میرے نبی کی نظر کا کیا عالم ہوگا. حضرات محترم, کھانا سڑا نہیں, مگر قرآن نے کیا کہا, فانظر الی طعامک دیکھو اپنے کھانے کی طرف, جبکہ وہاں کوئی دوسرا کھانا نہیں تھا, جو کچھ کھانا تھا وہ حضرت عزیر کا ہی کھانا تھا. اگر اتنا کہا جاتا فانظر الی طعامک دیکھو کھانے کی طرف, وہی کھانا سمجھا جاتا, مگر نہیں, طعامک اپنے کھانے کی طرف, اپنے کھانے کی طرف. یہ اللہ نے بتایا نبی کی نسبت کا فائدہ کیا ہوتا ہے. طعام کے معنی کھانا, کھانے کا معنی طعام. یاد رکھو نبی کا طعام 100 برس زمین پر رہا نہ سڑا, اسی طرح نبی کا غلام زمین میں نہیں سڑتا. جو نبی کا ہو جاتا ہے وہ اوپر بھی آباد رہتا ہے, نیچے بھی آباد رہتا ہے. ارے اس کا تو واضح بیان ثبوت آپ کو چاہنے والے ہیں, مناظر اہل سنت علیہ رحمہ کے حضرت علامہ فیض الافتاب صاحب قبلہ صدیقی نے کینیڈا کی سرزمین پر واس فرمایا تھا کہ حضرت مناظر اہل سنت علیہ رحمہ کی باڈی کو 2 سال زمین میں رکھا گیا, پھر نکالا گیا, 4 سال الحمدللہ آپ کے سامنے. تو یہ دلیل بھی دینے کی ضرورت نہیں ہے, روز روشن کی طرح بات باتیں ہیں. نکالا گیا جسم تر و تازہ تھا. یہ زندگی بانٹنے والی قوم, یہ زندگی عطا کرنے والے لوگ جس محفل میں آپ آئے ہیں یہ ضروری سال ثواب کی محفل ہے, مگر یہاں زندگی ملتی ہے. حضرات محترم, الذی خلق الموت, خلق الموت وہ وہی ہے جس نے موت کو خلق کیا. موت مخلوق, حیات مخلوق, میرا نبی اول مخلوق. موت نہیں تھی وہ تھا, حیات نہیں تھی وہ تھا, اس کا مطلب کیا ہوا, اس
کی زندگی اپنی زندگی، اس کی موت اپنی موت ہے۔ اسی لیے امام احمد رضا فرماتے ہیں تو زندہ ہے بلّا، تو زندہ ہے بلّا، میرے چشم عالم سے چھپ جا۔ حضرات محترم، یہ وہ خاندان، میں قرآن کی آیت کے ذریعے کچھ ہدیہ کرتا ہوں۔ قرآن میں ہے، پہلے میں نے جملہ کہا نا کہ عمل کی کوالٹی دیکھی جاتی ہے۔ لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکہ والکتاب والنبیین وآتى المال علی حبه ذوی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزکاة والموفون بعهدهم اذا عاهدوا والصابرین فی البأساء والضراء وحین البأس اولئک الذین صدقوا وأولئک هم المتقون۔ یاد رکھو، نیکی یہ نہیں ہے کہ تم فقط قبلہ کی طرف کھڑے ہو جاؤ، یہ نیکی ہے، بلکہ نیکی یہ ہے پہلے اللہ پر ایمان لاؤ، آخرت پر ایمان لاؤ، کتابوں پر ایمان لاؤ، سارے نبیوں پر ایمان لاؤ، اور اپنے پسندیدہ مال سے قرابت داروں کو دو، مسکینوں کو دو، یتیموں کو دو، مسافروں کو دو، مصیبت کے پیٹ سے لوگوں کو باہر نکالو، اور پھر اس کے بعد جب نماز تم قائم کرو گے وہ نماز قبول کی جائے گی، جو زکات دو گے وہ زکات قبول کی جائے گی، والموفون بعہدہم اذا عاہدوا وعدہ وفائی کرو، والصابرین فی الباساء والضراء وحین البأس، اور مصیبت کے وقت میں صبر کرو، اولئک الذین صدقوا، جس میں اتنے کمال ہوتے ہیں وہ صادق، جس میں اتنے کمال وہ صادق وہ سچا، جس میں اتنے کمال وہ صادق۔ حضرات محترم، ارے جس اسلام میں صادق کا یہ مقام ہے تو صدیق کا کیا مقام ہوگا؟ تو صدیق کا کیا مقام ہوگا؟ اور صدیق کے مقام سے بڑا صدیق اکبر کا مقام ہے۔ اسی خاندان کا یہ چمن ہے، یہ فیضان اس دور سے چل رہا ہے، تاسبح قیامت چلتا رہے گا۔ تو حضرات محترم، یہ سال ثواب کی محفل ہے، میں آپ ہم سب یہاں شریک ہیں، مگر اس کے باوجود بھی ذرا غور کیجئے، ہر ایک آ کر کے پیغام دے رہا ہے، قرآن کا پیغام دے رہا ہے، مصطفیٰ کا پیغام دے رہا ہے، اس لیے کہ ہماری جو تہذیب ہے، ہمارا جو سویلائزیشن ہے، اس میں یہی ہے کہ جب کوئی چلا جاتا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم کہتے ہیں ہم اللہ کے لیے، ہمیں اسی کی طرف پلٹنا ہے۔ اس لیے کہ یاد رکھو، دنیا کا ہر معاشرہ موت سے ڈرتا اور گھبراتا ہے، اور ہماری تہذیب یہی ہے کہ جب کوئی جاتا ہے تو ہم کہتے ہیں یہ جا رہا ہے، ہم اللہ کے لیے ہم بھی پلٹ کر کے اسی کی طرف جائیں گے، باقی جو بھاگ رہے ہیں انہیں اللہ گھسیٹ کر لائے گا۔ ہم وہ ہیں جو ہم خود کہتے ہیں ہم اللہ کے لیے، ہمیں اسی کی طرف پلٹ کر جانا ہے، اس لیے کہ ہم وہاں جانے میں خوش ہوتے ہیں، ہمیں مسرت ہوتی ہے۔ جیسا کہ حضرات محترم آپ سب جانتے ہیں کہ انہوں نے مخدومہ نے ایسے شہزاد کا ایسے ہیرے عطا کیے جو آپ کے سامنے ہیں، جن کی چمک پر کبھی مانس پڑنے والا نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے اور مخدومہ کی قبر میں انوار و جلیات کی بارش فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔ Marshal, that will say it. Abul Hassan Ashrafi Sahib, who has come all the way from Blackburn to be with us here today, and in his beautiful andaz was sharing his thoughts on this occasion. May Allah subhanahu wa ta'ala accept it from him. Now I would like to invite Haji Kareem Sahib, who has come again all the way from Holland to be part of this gathering today. I would like for him to come and send some verses of praise of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Narae takbir, narae risalat. Sallallahu alayka ya ya Rasulullah, wa sallam alayka ya Habibullah, sallallahu alayka ya ya Rasulullah, wa sallam alayka ya
شوگی مدینے مدینے میں بارات مدینے
مدینے میں ہم خوار محمدی کی اے ذات مدینے Haji Kareem Sahib reciting very sincere du'at and praise of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Now I'd like to invite one of the old graduates from Jamia Islamia who's come all the way from Holland to be with us here today, Maulana Shabidi Muhammad Sahib. I would like him for a few moments to come and share his thoughts. Nare Takbir! Nare Risalat! Also, whilst Maulana is coming, it's also worth remembering that inshallah we will be donating all of what that which has been recited in Quran Sharif and Surah Yasin Sharif to Maisab at the end. So whilst people are speaking, we should always try to continue in our salawat and durood and tasbihs whilst the speakers, whilst we are listening to the ulama. I wasn't expecting to speak today, and I think probably the best language to speak in would be English. Because if I speak in Dutch, then quite a lot of Dutch people will understand. Alhamdulillah, it's a chance for me to say something in the English language. It's been a long time since I've been in this mosque, and I'd like to share a couple of words, inshallah, just to share the experience I have with my salawatullahi, inshallah. Please, before I start, let's all together praise the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam by reciting the Dua Sharif. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa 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 ala sayyidina يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليه All praise of Allah subhanahu wa ta'ala, the most gracious, the most beneficial. Allah subhanahu wa ta'ala, who has given us the chance to be here today for the remembrance of the Jalam, the 40th day of Marhuma, Maghfura, Maisha, Rahmatullah alayh. May Allah ta'ala forgive all her sins, inshaAllah, accept all her good deeds, inshaAllah, and place her in the highest level of the beloved of the beloveds of Huzur sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah, we're here today, and inshaAllah, I'll try and speak a couple of words. I came here in 1985. This is the first time I set foot in Coventry, in Eagle Street Mosque. This is how it was known. And Hazrat Saab, he just used to live around the corner, not very far from here, 9 Church Street. And Alhamdulillah, I came to live in 159 Stony Stanton Road. But Alhamdulillah, in the middle here, Stony Stanton Road, and it's the Eagle Street Mosque. And we used to live there, but there were only 3 people living there. It was my younger brother, it was Mona Fazil Azam Khan at that time, and Mona Aurangzeb. As for in the Jamia, huge building, Alhamdulillah. And auntie, called used to call auntie, mashallah, may Allah ta'ala give her a very high status in paradise, inshallah. She used to daily cook the food and bring the food for us, alhamdulillah. And not only bring the food, but because we didn't have a father here, we didn't have a mother here, and alhamdulillah, the ustad, he can be very strict, but he can give the love of a father. Where are you going to find the love of a mother? Alhamdulillah, she would come and give all the students the love of the mother which they were missing. Alhamdulillah, this was her character to stay and speak with the kids. And always she would ask if we were in need of anything. Alhamdulillah, she was always worried about all other students, all the time. This was her main mission, I believe, in life. Even when I left Jamia, Alhamdulillah, the place moved to Hijaz College.
And even then I used to hear from students, she doesn't leave our back, she's always on our back. She always wants to know if you're good, if you're having food, are you studying good, are you living good, are you sleeping good. She was always wondering, are you having a good, alhamdulillah. Alhamdulillah, she was always caring, loving. And alhamdulillah, we had only good times with her. One of those good times, I'd like to share with her, that was something the boys, alhamdulillah, the children did. Alhamdulillah, we used to speak about it for weeks and months, and even today it's in my mind when I think of her, of how loving and how caring she was. One day, the children said, Mama, there's not going to be any water in the house. The tap will be closed. And maybe for a couple of days, we only have water. Alhamdulillah, when we hear this sort of thing, we'll collect some water and we might need some water for bathing, drinking, cooking. Alhamdulillah, I don't think they must have seen the extent of her love and caring when they returned home, telling her that the water will not be available for a day or so. Alhamdulillah, every bowl, every pen, every bottle she could find, the whole house was filled up with water. Alhamdulillah, she thought, maybe one of my children will need water to bath. Maybe someone will need water to make wudu. Maybe somebody will need water to drink. Alhamdulillah, not a couple of bottles, the whole house was full with water when they returned. Alhamdulillah, we smiled and laughed at it because it wasn't even true. It wasn't even true. Alhamdulillah, the children said this just to test her love and the extent of her love, mashallah. Alhamdulillah, one small message to understand why we have so much respect for these people. Why? I heard a story about a small child, and he used to be always playing around, and he was playing around the mazar. Mazar is where the holy person is buried, and he used to play there, and the person would come and they would always give him love and they would always give him respect. One day this very big shaykh, this very big alim, he came and he took hold of the child and he kissed his hand. He said, why do you kiss my hands? I'm naughty, I'm very naughty. You shouldn't kiss my hand. I'm not worthy of you kissing my hand. And he said, no, you think I'm kissing your hand? I'm not kissing your hand. I'm not respecting your hand, I'm not kissing your hand. He said, but you just kissed my hand, I saw it. You kissed my hand. And everybody else is kissing mine. I don't know why you're kissing my hand. He said, you want to know why everybody's kissing your hand? Do you know why I kissed your hand? He said, yes, please tell me. He said, because you live here at the mazar. This was the mazar of Hazrat Nizamuddin Awliya rahmatullahi ta'ala. He said, you live here at the mazar. Every day in your praying, you touch that mazar. I'm touching that hand which touches the mazar of Nizamuddin Awliya rahmatullahi ta'ala. Alhamdulillah, my salwa rahmatullahi ta'ala, she was the daughter-in-law of the Imam of Dhaka Darbar Ali Hajveri rahmatullahi ta'ala. She was the wife of the person who used to be the Imam of Dhaka Darbar Ali Hajveri rahmatullahi ta'ala. Alhamdulillah, she was the wife of that Imam who was sent to Coventry for a mission to spread the Islam, the true Islam, the Islam, the Ahl Sunnah wal Jama'ah. I can still remember in 1985, we were in this same mosque, and Hazrat Sahib and Mashallah, Hazrat Faisal was here. And Hazrat Sahib said, we'll have to make a decision today, which mosque is this going to be? And the division was made, one part on the left, one part on the right. And Alhamdulillah, the Sunnis were in the majority. The Sunnis were in the majority, and it was conclusive and decisive. If this mosque is ever going to exist, it's going to exist under the Ahl Sunnah wal Jama'ah. He fought his life, he was born and he passed away from this world fighting for the love of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. This is the ta'alluq, this is the rishta, this is the connection we have with the people who have love for the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and the beloved of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, she has always been kind, she will always be remembered, not only of the mother of the four boys and the daughter she had, but she will be remembered as the mother of every student who studied in Jamia Islamia. She will be called the mother of every student who graduated from Hayaz College, inshallah. Because she's not only given the love and the attention, also the spiritual powers we've gained through the food, through the love, through the
the meetings, alhamdulillah, this made us to serve the deen, inshallah. May Allah Ta'ala accept all the peace and grant him the highest place in paradise, inshallah. May Allah Ta'ala give all the children sabr, inshallah. And inshallah, us who are in this world, be prepared that inshallah one day we will also have to face this moment. May we collect all the good deeds and may we leave all bad deeds. Wahu da'awana. Alhamdulillah. MashaAllah, that was Mawlana Shabir Muhammad sharing his memories, which date back to before even when I was born. So it's very nice to hear his thoughts. And when he was speaking, the hadith of the Prophet came to mind that khayrun nasi mayyin from nas, that the best of people are those people who are beneficial to others. Those people who serve others, who are of benefit to them in their time of need, they are those who are khayrun nas, the best of people. And often we think about the meaning of this hadith and we apply it to such and such a personality, such and such a person. But there is no greater benefit than to provide another with food. There is no greater service than to provide those who are studying Islam with water. Because without food or water, they can't survive, let alone study Islam and then go out and preach the message. So whilst the teachers are, without a shadow of a doubt, gave students like Imam Shabir a great service, but that is no greater than the service given to the students of Hijaz and Jamia of my side. So it's always worth bearing and appreciating that, which is sometimes underestimated. With that, inshallah, we will call our next speaker, one of our very special guests who has come from Burton to partake in the gathering, Hazrat Mawlana Sayyid Tahir Shah Sahib. I would like for him to come and share his thoughts on this occasion. Nare Takbir! Nare Risalat! I haven't said this so far, but I think now is the time to remind everybody. The hall is full now. The stage has a lot of ulama guests who have come to remember my sayyidah, so we should always welcome them and show that we are paying attention and ready to hear what they have to say. Nare Takbir! Nare Risalat! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم گلشن صدیقی کے مہتے ہوئے گلاب چاروں فیضان آفتاب میں علماء کرام کی کثیر تعداد یہاں موجود ہے نہ عالم نہ کوئی عمل کی ایسی خیرات میری جھولی میں ہے لیکن ایک جو کام میں نے حضور قبلہ فیض صاحب دام برکات اللہ کی اجازت سے کیا ہے میں آپ کے سامنے جو اس وقت سیدھا کھڑا ہوں یہ ہمارے جج دوست بھی بتا رہے تھے اور دیگر علماء کے نام بھی میں آپ کے سامنے جو سیدھا کھڑا ہوں شیر کیسا خوبصورت ہے کہ پورے قد سے جو کھڑا ہوں تو یہ ہے تیرا گھر تو میں کافی علیل تھا لیکن میں نے گزارش کی کہ مجھے اجازت عطا فرمائیں میں اپنی ماں کو کندھا دینا چاہتا ہوں اجازت لیا آپ سے یقین جانے جب تک کندھا نہیں دیا تھا بڑا درد تھا اس وقت سے لے کے آج تک الحمدللہ میں کافی حد تک ٹھیک ہو چکا ہوں تو یہ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا جو ہستی جس کی یاد میں ہم آج یہاں جمع ہیں میری سعادت یہ ہے کہ چاہے حضور بڑے سرکار مناظر اعظم اشمعی علیہ رحمہ یا آپ کے والد گرامی ہوں یا یہ ہستیاں الولد سر لابیہ وہ ہر راز ہر ایک پتی ہر ایک پھول اپنے رنگ کے ساتھ مدینہ شریف کی خوشبوؤں سے مہک رہی ہے تو اس لیے میں یہاں پر اپنی حاضری صرف یہ چند لمحے جو کھڑا ہوتا ہوں یہ اسی وجہ سے حاضر ہوا ہوں کہ ہر ایک کہتے ہیں کہ کامیاب مرد کے پیچھے اس کی اچھی نیک سیرت بیوی کا ہاتھ ہوتا ہے تو حضور قبلہ عالم جب مناظروں کے لیے جاتے عام لوگ زیادہ جانتے ہیں
تو گھر میں جو صورتحال ہوتی شہزادوں کے ساتھ جو ان کا پیار ہوتا جو ان کا خیال رکھتی تھی وہ ماں کا جو میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات ذہن میں آتی ہے اور پھر بعض لوگ خوابوں پر اعتراضات بھی کر دیتے ہیں لیکن اس رات جو میں نے خواب دیکھی تھی جس رات میں نے کندھا دیا تھا تو ایک تو دروشی میں کثرت سے پڑھ رہا تھا اور دوسرا دیکھا یہ کہ بہت ہی خوبصورت لمبا سا باغ ہے اور اس میں چاروں طرف مختلف قسم کے پھول کھلے ہوئے ہیں اور ایک چادر سی لے کر مائی صاحب ابو آگے آگے جا رہی ہیں اور پھر مجھے یہ پتہ چلتا ہے کہ جیسے یہ راستہ آگے جو ہے یہ جا کر مدینہ شریف آ رہا ہے تو میں پوچھتا ہوں یہ کون ہے تو آگے سے آواز آتی ہے کہ بس آپ یہیں تک تھے یہ جس کے جنازے میں آپ شرکت کر کے آئے ہیں وہ مدینے جا رہے ہیں یہ سید ہوں مجھے جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں ہے الحمدللہ نجیب الطرفین سید ہوں ماں کی طرف سے بھی اور باپ کی طرف سے بھی تو یہاں پر آنے کا مقصد یہ ہے کہ حضرت سیدنا صدیق اکبر کی جو ہمارے سامنے فیضان ہے ان سے فیض پانے کے لیے حضرت صاحب قبلہ زین الافتاب صدیقی صاحب کا جو حکم ہے چند ایک اشعار پیش کر کے اجازت چاہتا ہوں تاکہ میری بھی حاضری ہو جائے روز محشر جب یہ محفل وہاں کھلے تو میرے جیسے کجمن میں آ کبھی کسی اس یوسف علیہ السلام کے خریداروں میں ہڈی لے کر آنے والی مائی کے طرح نام شامل ہو جائے لیکن میری گزارش یہ ہوگی کہ اس کونے سے لے کے اس کونے تک دل کی گہرائیوں کے ساتھ عشق اور محبت کے ساتھ آقا کی ذات پر اس طرح درود و سلام پڑھیے گا جیسے آقا کا امتی پڑھتا ہے تو مل کر درود پیش فرمائیں صلی اللہ علیہ
شام کے سودے میں ارے خسارے نہیں ہوتے یہ ناز یہ انداز اور ملتی نا Salutations upon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Salat al-Asr is at 4:30 inshallah, so we have time for another Naat Sharif. In fact, we'll call one of our next guest speaker who has come from Nottingham to be with us today. That's Mufti Ismail Hazabi. I'd like for him to Nare takbir, nare nisar. Nahmaduhu wa nasalli wa nasallim ala rasulihil karim amma ba'da wa minnahi wa nashhadu an la ilaha illallah kullu man alayha fa'al wa yabqa wa rabbika dhul jalali wal ikram sadaqallahu mawlana al-azim salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya habiballah maut ki hichki ko zara gaur se sun maut ki hichki ko zara gaur se sun umar bhar ka khulasa isi awaz mein hazrat sardar wala tabaan السلام علیکم و رحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ ناچیز اس محفل پاک میں حاضر ہوا حضرت قبلہ مائے صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے چرم شریف کے موقع پر حضرت علامہ مولانا محمد رسول ربانی صاحب اور قاری وزیر صاحب کی سرپرستی میں ہمارے مقصود حاضری کا سوائے اس کے کچھ نہیں ہے کہ صالحین کی یاد میں ایک محفل منعقد ہو رہی ہے اور آئیے اپنے لیے کفارہ سیاد کا کچھ انتظام کریں صالحین دنیا سے جاتے ہیں ان کی یاد ہمارے لیے خیر و برکت کا باعث ہے اور یہ خاندان وہ ہے جس نے جو صدیوں سے دین اسلام کی خدمت میں ان کے شبروں گزرتے ہیں اور پھر بڑی بات یہ ہے کہ جو بزرگ ہستیاں جنہوں نے دین اسلام کی خدمت کی نہ صرف اپنے دور میں انہوں نے اس ڈیوٹی کو نبھایا بلکہ اپنی سال اولاد کی شکل میں بھی ایک لیگیسی چھوڑی ہے جو ہمارے لیے آج ایک مثال ہے اور ہم ٹرسٹ کرتے ہیں کہ اس ملک میں جہاں دین اسلام پر کئی طرف سے حملے ہو رہے ہیں اسی قسم کی قیادت ہمارے دین اسلام کا ڈیفنس کرے اس دنیا میں آتے تو بہت سارے لوگ ہیں چلے بھی جاتے ہیں بعض ایسے بھی لوگ ہیں جن کا نہ آنا محسوس ہوتا ہے نہ جانا محسوس ہوتا ہے لیکن بعض لوگ وہ ہیں جو دنیا میں آتے تو ہیں پھر مگر جاتے نہیں ہیں ظاہراً تو وہ انتقال کر جاتے ہیں آ جاتے ہیں لیکن جاتے نہیں ہیں اے ہم نفسان محفل ما رفتے ولی نہاز دل ما وہ دنیا سے تو چلے جاتے ہیں دلوں سے نہیں جاتے ہیں اور یہ وہ ہستیاں ہیں جو اللہ کی مشیت کے مطابق دنیا میں انہوں نے وقت گزارا خوب گزارا اور جب چلے گئے تو اللہ کی مشیت کے مطابق انتقال تو ہوا لیکن اس کے باوجود اپنی خدمات اور اپنی
بلند کردار کی وجہ سے اب وہ بہت سارے دنیا کے دلوں میں گھر کر چکے ہیں اور ان کے لیے موت کوئی سکیری چیز نہیں ہے. موت اس کے لیے سکیری ہے جس نے کچھ کیا نہ اور جس کو رب نے توفیق بخشی ہو کہ وہ سارا خاندان اللہ اور اس کے رسول کے دین کی خدمت میں مصروف رہا اور پھر ہر ایک کے ہاں اولاد سب کے ہاں کن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کس کی اولاد کس کے کام آتی ہے. بعض لوگوں کی اولاد ان کے اپنے کام آتی ہے نتی رام فائن لیکن بعض لوگ وہ ہوتے ہیں جو نہ صرف اپنے خاندان کے کام آتے ہیں بلکہ وہ سارے جہان کے کام آتے ہیں. اور ایسے لوگ جو ایسی لیگیسی چھوڑ کے چلے جائیں ان کے لیے موت کوئی سکیری چیز نہیں ہوتی ہے. ان کے لیے الموت جسر یوسر حبیب ہے ان کے لیے موت تو ایک پل کا کام دیتی ہے تو یار کو یار سے ملا دیتی. روی شاہ صاحب جو اپنا خواب بیان کر رہے تھے یہ بالکل درست نہیں تھے ان میں کوئی شک والی بات نہیں. جو لوگ دنیا سے چلے جاتے ہیں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ہماری آنکھوں سے تو اوجھل لیکن رب سبحانہ و تعالیٰ ان کو مقام عطا فرماتا ہے فرشتے بھی رش کرتے ہیں. وقت کم ہے مقصود میں نے عرض کر دیا کہ ہم دعا میں شمولیت کے لیے حاضر ہیں اور اس امید کے ساتھ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان صالحین کے ذکر کے بدلے میں ہماری سیئات کو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے گا اور رب سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ان ہستیوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم رب سے یہی دعا کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین یا رب العالمین العظمت والکبریاء لک یا رب العالمین والصلاۃ والسلام علیک یا رحمۃ للعالمین. شکر That was Mufti Ismail Hazari Sahib sharing his thoughts in a very concise and beautiful manner. May Allah subhanahu wa ta'ala accept it from you. The next speaker we have just before Salatul Asr is another one of our guest speakers, who is none other than Hazrat Maulana Muhammad Sultani Sahib, who has also come from Nottingham. Just for a few moments, Maulana Muhammad Rabbani Sahib. Okay, inshallah, moving on to our next speaker, he's Ustad al-Ulama, who's no stranger to this masjid or this city or in fact this country. رواؤ تم سے
لحد میں اس کے رخ شاہ کا داغ لے کے چلے، لحد میں اس کے رخ شاہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے، جانا بنے گی قبر محب والے چار یار، قبر میں جو یہ چار باغ لے کے چلے، سرور عالم پہ جو جان فدا کرتے ہیں، سرور عالم پہ جو جان فدا کرتے ہیں، سرور عالم سب کچھ انہیں دیا کرتے ہیں۔ حضرات علماء ربانیین، آج کی یہ محفل پاک بسلسلہ ایصال ثواب محترمہ مکرمہ محسنہ صاحبزادگان کی والدہ ماجدہ رحمۃ اللہ تعالی کے ایصال ثواب کے لیے انعقاد پذیر ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں کروڑوں برکتیں نازل فرمائے۔ انہوں نے ساری زندگی 30 سال کا عرصہ محیط میں جامعہ اسلامیہ کی صورت میں، حجاز کالج کی صورت میں یہاں مدرس رہا ہوں اور اب بھی ہوں انشاءاللہ العزیز۔ میں نے دیکھا ہے جس طرح کے مولانا شبیر احمد دلمم صاحب جو بیان فرما رہے تھے، ان کو طلباء کے ساتھ انتہائی محبت تھی، دین متین کے ساتھ انتہائی وہ محبت فرمایا کرتی تھی۔ اس زمانے میں جب کہ 1986 کے اندر میں مدرس تھا تو تقریباً 50-60 طلباء کی تعداد ہوا کرتی تھی، وہ اکیلی طلباء کے لیے کھانا تیار فرمایا کرتی تھی۔ اس وقت جامعہ اسلامیہ میں کوئی کک کا انتظام نہیں تھا اور بچوں طلباء کے ساتھ، طلباء اکرام کے ساتھ اپنے بچوں کی طرح وہ محبت فرمایا کرتی تھی۔ اللہ تعالیٰ ان کو اس عمل کا اجر عطا فرمائے۔ حدیث پاک میں حضور علیہ السلام نے فرمایا اس قلوب حاسنا قوم، اس قلوب حاسن موتا قوم، جو لوگ دنیا میں انتقال و ارتحال فرما جائیں ان کے محاسن اور ان کی کوتاہیوں کو بیان کرو، وَقُفُّ عَنْ مَسَابِيهِمْ، اور ان کی کوتاہیوں سے نظر انداز فرماؤ۔ کیوں؟ جب دنیا میں آپ کسی کا کی غیبت کرتے ہیں یا کسی کے خلاف بات کرتے ہیں، حجت الاسلام امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اس حدیث کے مطابق لکھا ہے کہ اگر آپ نے ان کی غیبت کی، ان کے خلاف کوئی بات کہہ دی، تو دنیا میں ان سے معافی مانگنا ممکن ہے، ان سے سوری کرنا ممکن ہے، اور جو لوگ دنیا سے چلے جاتے ہیں اگر ان کے خلاف آپ نے کوئی بات کی تو اب تو ان سے سوری کرنا معافی مانگنا ناممکن ہے۔ اس لیے اس حدیث کا مقصد یہ ہے کہ ان کے محاسن، ان کی خوبیوں کو بیان کرو، ان کی کوتاہیوں سے نظر انداز کرو، وہ بشری تقاضے کے تحت جو ان سے کوتاہیاں سرنا اور اسے نظر انداز فرماؤ۔ تو میں اللہ تعالیٰ کی حضور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حضور میں جو انہوں نے دین متین کی خدمت فرمائی اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور وہ شیر کا مستاق ہے لحد میں اس کے رخ شاہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے، ہر وقت ان کی زبان پہ اکثر و بیشتر درود پاک اور سبحان اللہ و بحمدہ سبحان العظیم کی تسبیح پڑھتی رہتی تھی، درود پاک کثرت سے پڑھتی تھی، اور اپنی اولاد امجاد کی جو انہوں نے تربیت فرمائی ہے وہ آپ کے سامنے ہیں، اس پہ زیادہ روشنی ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ آپ کو نظر آ رہا ہے، ان کا کام نظر آ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں کروڑوں برکتیں نازل فرمائے، اور جو انہوں نے دین متین کی خدمت فرمائی اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے۔ حضور سرورِ کائنات نے فرمایا اذا مات الانسان من قطع عمل الا من ثلاثة، جب انسان دنیا میں چل بستا ہے اس کے تمام اعمال منقطع ہو جاتے ہیں، الا من ثلاثة، مرنے کے بعد اس کو صرف 3 اعمال کا ثواب ملتا ہے۔ ایک کیا ہے؟ صدقۃ جاریۃ، مرنے والا کو صدقہ جاریہ کر جائے،
صدقہ جاریہ کر جائے تو مرنے والے کو مرنے کے بعد اس عمل کا ثواب ملتا ہے. ایک دوسرا کیا ہے, علم ينتفع بها, ایسا علم چھوڑ جائے جس سے لوگ نفع حاصل کریں. تیسرا کیا ہے, ولد صالح یدعو له, ولد صالح یدعو له, مرنے والا مرنے کے بعد اپنی نیک اولاد چھوڑ جائے, یدعو له, اس کے لیے دعا فرمائے. تو آج ولد صالح یدعو له, ان کی ساری اولاد امجاد ان کے لیے دعا کرنے کے لیے جمع ہوئی ہے, اور وہ اس کی مغفرت کا بیان ثبوت ہوتا ہے. اللہ اکبر. اسی کتاب ایک مسر واقعہ بیان کر کے عرض بات کو معلومات کو ختم کروں گا. ایک بزرگ گزرے ہیں, انہوں نے ایک دفعہ قبرستان میں مکاشفہ کیا اور مراقبہ کیا, دیکھا کہ قبرستان کے تمام لوگ سونے کے برتن اٹھائے ہوئے قبرستان سے بیٹھ جا رہے ہیں. اللہ اکبر. تو دیکھا دو شخص اپنی جگہ بدستور موجود ہیں, وہ قبرستان سے اللہ کے انوار و تجلیات کو حاصل کرنے کے لیے نہیں جا رہے. وہ وقت کے امام فرماتے ہیں میں ان کے پاس مراقبے کے بعد حاضر ہوا, میں نے کہا میں نے مراقبے مکاشفے میں دیکھا ہے کہ سارے لوگ قبرستان کے اللہ کے انوار و تجلیات حاصل کرنے کی قبرستان سے بیٹھ جا رہے ہیں, آپ یہاں کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ تو انہوں نے ایک نے کہا کہ میرا بیٹا قرآن مجید کا حافظ ہے, ہر روز مجھے ایک قرآن مجید پڑھ کر بخشتا ہے, لہذا مجھے یہاں بیٹھے بیٹھے بہت کچھ مل جاتا ہے, اس لیے میں نہیں جاتا. دوسرے نے کہا کہ کوئی مجھے کتنا بھی پڑھ کے بجائے مجھے ثواب نہیں ملتا, میں اس سارے ثواب کا منکر تھا, مر گیا مردود نہ فاتحہ نہ درود, میرا تو یہ حال ہے مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوتا, اس لیے میں نہیں بجاتا. اللہ اکبر. وہ وقت کے امام علی اللہ فرماتے ہیں میں نے اس شخص سے پوچھا جس کا بیٹا قرآن مجید کا حافظ تھا کہ تمہارا بیٹا کہاں رہتا ہے؟ انہوں نے کہا دلی کے فلاں بازار میں اس کی نان بھائی کی دکان ہے. اللہ اکبر. وقت کے ولی اللہ امام فرماتے ہیں میں اس ایڈریس پر جب پہنچا تو اس کی زبان جو تھی اور زبان حرکت کر رہی تھی, زبان کے ساتھ تلاوت قرآن مجید فرما رہے تھے اور ساتھ گاتوں کو وہ سودا بھی دے رہے تھے. جب وہ گاتوں سے فارغ ہوئے میں نے اس کہا تیرے والد بزرگ تجھے سلام کہتے ہیں, تو اس نے کہا وعلیکم السلام جواب دیا, تو کہا تیرے والد بہت خوش ہیں تجھ پر. تو وہ پہلے وہ روئے وہ نوجوان اور پھر مسکرا دیے. میں نے پوچھا آپ روئے کس لیے؟ کہتے ہیں روئے تو اس لیے ہوں میں اپنے والد کو ہر روز ایک قرآن مجید پڑھ کر پہنچاتا ہوں, تو اس لیے میں خوش ہوں کہ میرے والد مجھ پر خوش ہے, روئے اس لیے ہوں کہ شاید میری رات مجھ سے وفا کرے یا نہ کرے. عرض ہے کہ اسال ثواب مرنے کے بعد ثواب ملنا یہ عبادت ہے, عبادت بھی دو قسم ہے, عبادت بدنی عبادت مالی, اور عبادت جو مالی ہے اس کا ثواب اجماع امت ہے, تمام علماء کا اتفاق ہے, اور عبادت مالیہ کا ثواب مرنے والے کو مرنے کے بعد ملتا ہے. اذا مات الانسان ان کا تعامل الا من ثلاثہ, تو آج جو ان کی اولاد امجاد ہے جو بھی ان کے لیے وہ نیکی کا کام کرتے ہیں کر رہے ہیں, ان کی والدہ ماجدہ کو, ان کے والد بزرگوار کو حضرت صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ کو اس کا ثواب پہنچ رہا ہے. اللہ تعالیٰ فیصل کے والد صاحب حضرت پیر عبد الواحد صدیقی رحمۃ اللہ تعالیٰ کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے, اور ان کی والدہ ماجدہ کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں کروڑوں برکات نازل فرمائے, اور مناظر اسلام مولانا محمد عمر چشمی رحمۃ اللہ کی قبر پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے. جو بھی وہ دین اسلام کے لیے کام کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو درجہ قبولی عطا فرمائے, اور ہم سب کو رسول پاک علیہ السلام کے اسوہ حسنہ کے مطابق عمل کی توفیق عطا فرمائے. کما علینا. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ.
اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد صلى الله عليك يا Imamo to s nosjet, ona na njih kramca je
continuing the proceedings with the beautiful dinars and praise of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. As you can see, alhamdulillah, the stage is filled with ulama from all around the country and internationally as well, who have all come to say and to pay their respects at this blessed gathering. And one of our guests who has come from Birmingham to be with us here today is the Imam of Jamia Masjid Kumbul Sharif, Hazrat Maulana Hanif Hasani Sahib. And I would like for him to come and share his thoughts on this occasion. Nare Takbir! Nare Risalat! الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا أمير المؤمنين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وغلشن صديقي کے تمام اختار و چمکتے دمکتے ستارے معزز علماء کرام اور سامعین حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضور میرے طریقے سے میرا حسین الفتاب صاحب کے حکم پر یہاں حاضری ہے اور اس حاضری کو اپنے لیے سعادت یوں سمجھا کہ یہ صالحین کی یاد میں یہ محفل ہے. یقیناً جب ایسے بزرگوں کا ذکر ہوگا اور ان کی محفل میں جب ہم بیٹھیں گے ان شاء اللہ امید ہے یہ محفل نجات اور بخشش کا ذریعہ بن گئی. اس صدیقی خاندان کی جو خدمات ہیں وہ کسی سے چھپی ڈھکی نہیں ہے. یہ بات ہزار درشنز ہے کہ گزشتہ کئی دہائیوں سے کئی دقیق سے میرے سنت والجماعت کی بالعموم اور امت مسلمہ کی بالخصوص ورلڈ وائڈ پوری دنیا میں جو اس خاندان کی خدمت کی ہے اس کا انکار ناممکن ہے. اللہ رب العزت ان کے درجات بلند فرمائے. اور جو چشم و چراغ مائی صاحب ہمیں دے کر دے رہی ہیں یقیناً ان کے وجود سے پہلے سنت و جماعت کو فائدہ ہو رہا ہے اور امت مسلمہ کو فائدہ ہو رہا ہے. اللہ رب العزت ہماری یہ دعا ہے کہ صحت اور عافیت کے ساتھ ان بزرگوں اور ان بھائیوں کا سایہ اللہ ہمارے سروں پر تعزیہ قائم و دائم فرمائے. مرحومہ کی یہ رسم چہلم ہے. ایک مشہور تابعی گزرے ہیں جو علماء جانتے ہیں حضرت مجاہد رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ فرماتے ہیں کہ جب مومن اس دنیا سے چلا جاتا ہے جب مومن دنیا سے چلا جاتا ہے رخصت ہو جاتا ہے لیکن یہ بات یاد رکھیں یہ بات جو حضرت امام مجاہد نے فرمائی ہے یہ عام الناس کے لیے ہے. جو عام لوگ ہیں میرے اور آپ جیسے لوگ بزرگان دین کا تعلق ہو رہے ہیں جو میرے اور آپ جیسے لوگ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں. حضرت مجاہد فرماتے ہیں کہ 40 دنوں تک انہیں قبر کے اندر بھی برزخ کے اندر بھی وہ دنیاوی انس اور وہ جو دنیاوی تعلق تھوڑا سا قائم رہتا ہے وہ 40 دنوں تک وہ قائم رہتا ہے. جب 40 دن گزر جاتے ہیں تو دنیا سے اس میت کا انس اور تعلق بالکل ختم ہو جاتا ہے. شاید اس لیے اہل سنت علماء نے فرمایا
کہ جب چار دن پورے ہو جائیں اور وہ جو بچہ کا تعلق تھوڑا سا اس میت کا دنیا کے ساتھ قائم رہتا ہے، رشتہ داروں کے ساتھ قائم رہتا ہے، جب وہ بھی ختم ہو تو پھر اس کو قرآن عظیم کے تحفے پیش کیے جائیں، اس کے لیے دعائیں کی جائیں اور قرآن کو پڑھتے ہوئے اسے اللہ کے سپرد کیا جائے۔ تو یہ خاصہ ہے اہل سنت والجماعت کا، اور اس پر امت کا اجماع ہے، جیسے استاد العلماء علامہ یوسف صاحب بھی فرما رہے تھے، اجماع ہے امت کا کہ اگر کسی شخص کے فوت ہو جانے کے بعد، لیکن اس کے لیے شرط فقط اتنی ہے کہ مرنے والا شخص مومن ہو، اگر کوئی بدعقیدہ گستاخ رسول، گستاخ صحابہ، گستاخ اہل بیت اطہار، اگر کوئی بدعقیدہ دنیا سے گیا ہے تو اس کے لیے تو قرآن نے منع کر دیا کہ مغفرت اور بخشش کی دعا بھی نہ کرے، وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ۔ دعا مانگنا تو در کے رات، قرآن نے کہا ان کی قبروں کے پاس بھی کھڑے نہ ہو جو بدعقیدہ دنیا سے گیا، لیکن جو صحیح العقیدہ شخص دنیا سے گیا جیسے مائی صاحبہ گئی، وہ دین کی خدمت کرتی ہوئی گئی ہیں، اگر ایسے لوگ دنیا سے چلے جائیں تو اللہ جل شانہ و منوال ان کے لیے آگے قبر روشن و منور فرما دیتا ہے۔ ہماری کئی تفسیر کی کتابوں میں ہے، تفسیر روح المعانی میں ہے، تفسیر روح البیان میں ہے، تفسیر کبیر میں ہے، کئی مفسرین کرام نے یہ بیان فرمایا کہ ایک عورت تھی، اس کا جوان بیٹا جو پیورٹی کی ایج کو پہنچ جائے، بلوغت کی ایج کو پہنچ گیا تھا، وہ فوت ہوا، اور وہ خاتون اس بچے کو خواب کے اندر دیکھتی ہے کہ وہ سخت عذاب کے اندر ہے، وہ بچہ سخت عذاب کے اندر ہے، تو ماں تھی، ماں کی مامتا تھی، تڑپ گئی، پریشان ہو گئی، اٹھ گئی۔ پھر کچھ دنوں کے بعد وہی خاتون اپنے اسی بچے کو خواب کے اندر دوبارہ دیکھتی ہے کہ وہ بچہ جو کچھ دن پہلے عذاب کے اندر مبتلا تھا، آج وہ بچہ بڑی خوشحالی کے اندر ہے اور اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے باغ بنی ہوئی۔ ماں پوچھتی ہے، بیٹا کیا وجہ؟ کچھ دن پہلے تمہاری یہ حالت تھی، آج یہ حالت ہے۔ تو اس بچے نے جو جواب دیا، مفسرین کرام نے جو بیان فرمایا، وہی اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے، اور اسی مقصد کے لیے اور اسی منشا کے لیے ہم یہاں جمع ہیں اور ہم دعا کریں گے، اور اس کا فائدہ انشاءاللہ مرحوم کو قبر کے اندر ہوگا۔ وہ بچہ کہتا ہے، امی جان مجھ سے گناہ سرزد ہوا تھا، اس گناہ کی سزا کے طور پر مجھے عذاب قبر ہو رہا تھا، لیکن ایک بندہ اس قبرستان میں آیا جس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے نذرانے پیش کیے ہوئے تھے، اور اس کے پاس اتنا درود کا تحفہ تھا، نذرانہ تھا، اور اتنا ذخیرہ تھا کہ اس نے اس قبرستان میں بیٹھ کر یہ دعا کی ہے کہ یا رب العالمین، اس درود کا جو تو نے مجھے اجر و ثواب عطا فرمایا، یہ سارا ثواب اس قبرستان میں جتنے مسلمان مدفون ہیں میں ان سب کو ہدیہ کرتا ہوں۔ وہ بچہ کہنے لگا، امی جان جو درود میرے حصے میں آیا، جو درود مجھے اللہ رب العزت نے عطا فرمایا، اس درود کے ریسیو کرنے کے بعد، اس درود کے حاصل کرنے کے بعد اللہ رب العزت نے میرے گناہ معاف فرمایا۔ یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے۔ اس لیے جانے کے بعد اگر کوئی شخص چلا جائے، اس کے لیے عمل کیا کرے، اس کے لیے اچھے الفاظ بولا کرے۔ میرے استاد محترم مفتی اعظم پاکستان درجہ علامہ مفتی محمد رفیق الحسنی صاحب نے ایک کتاب میں لکھا، یعنی سال اسباب پر ایک کتاب ہے، آپ فرماتے ہیں، ایک روایت بیان فرماتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ اگر کوئی شخص فوت ہو جائے، اس کے لیے جو زندہ بچ جانے والے لوگ ہیں، اگر وہ کوئی قرآن کرے، وہ کوئی بات کرے، یا وہ کوئی دعا کرے، اس کا فائدہ قبر کے اندر پیش ہوتا ہے۔ حضرت نے ایک حدیث بیان فرمایا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہ حضرت عمر فرماتے ہیں، حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کسی شخص کا خاتمہ ایمان پہ ہوا ہو، یہ خود سرکار فرماتے ہیں، اگر کسی شخص کا خاتمہ ایمان پہ ہوا ہو اور اس مومن کے لیے یہ دنیا چھوڑنے کے بعد چار آدمی جو مشرک نہ ہوں، موحد ہوں، مسلمان ہوں، چار آدمی اگر تعریفیں کر دیں اور تعریفانہ انداز میں اس کی تعریف کر دیں کہ یہ بڑا اچھا آدمی تھا، نیک تھا، یا نیک خاتون تھی، متقیہ تھی، پرہیزگار تھی، جیسے یہ علماء مرحوم کی تعریف میں کر رہے ہیں، تو
سرکار فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اگر چار آدمی کسی کے جانے کے بعد تعریف کر دے، ان چار آدمیوں کی تعریف کی وجہ سے اللہ رب العزت عمر کی بخشش فرما دیتے ہیں۔ ہر دمر فرماتے ہیں ایک صحابی کھڑا ہوا، اس نے عرض کی یا رسول اللہ اگر تعریف کرنے والے تین آدمی ہوں تو پھر، اگر تین آدمی تعریف کریں تو پھر ان تین کی تعریف کی وجہ سے بھی اللہ ان کی بخشش فرما دے گا؟ تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا ہاں، اگر تین آدمی بھی کسی شخص کے فوت ہو جانے کے بعد دل سے تعریف کر دیں، ان تین آدمیوں کی تعریف کرنے کی وجہ سے اللہ مسلمان کی بخشش فرما دے گا۔ حضرت عمر فرماتے ہیں پھر ایک اور صحابی کھڑا ہوا، اس نے کہا یا رسول اللہ اگر دو آدمی تعریف کریں، چار کا تو سرکار نے خود فرما دیا، اب دیکھیں صحابہ کرام ہمارے کتنے محسن ہیں کہ انہوں نے دین ہمارے لیے آسان فرما دیا۔ صحابی کھڑا ہوا عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اگر دو آدمی کسی کی تعریف کر دیں پھر، تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا اگر سچے دل سے دو آدمی بھی کسی کی تعریف کر دیں تو ان دو آدمیوں کی تعریف کی وجہ سے اللہ رب العزت شدہ مسلمان کی بخشش فرما دے گا۔ اب وہ راوی کہتے ہیں کہ کسی اور صحابی نے یہ سوال نہیں کیا کہ اگر کوئی ایک آدمی کسی کی تعریف کر دے تو ایک آدمی کی تعریف کی وجہ سے بھی اللہ کسی کو فائدہ پہنچائے گا۔ راوی کہتے ہیں یہ سوال کسی صحابی نے نہیں کیا، لیکن اگر کوئی صحابی یہ بھی سوال کر دیتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً یہی فرماتے کہ ایک آدمی کی تعریف کا فائدہ بھی اللہ رب العزت کسی مسلمان کو قبر کے اندر پہنچا۔ تو مرحومہ میں کہتا ہوں اس حوالے سے بہت خوش نصیب خاتون تھی کہ علماء کی خدمت، دین کی خدمت، یہ تو ہر ایک کا وتیرہ بھی نہیں ہوتا، ہر ایک کی بس کی بات بھی نہیں ہوتی، لیکن مرحومہ نے جو دین کی خدمت کی ہے وہ اپنی جگہ ایک حقیقت ہے، لیکن مجھے یہ سن کر بڑی خوشی ہوئی اور دیکھ کر خوشی ہوئی کہ یہ اہل سنت و جماعت کے سربراہان بیٹھے ہیں، یہ ایسے لوگ بیٹھے ہیں جن کے دلوں میں رسول اللہ کا عشق ہے، یہ سرکار کے غلام ہیں اور صحیح العقیدہ سنی مسلمان ہیں۔ جب ایسے بزرگوں کی زبان سے مرحومہ کے لیے تعریفانہ کلمات نکلیں گے تو یقیناً ان کی روح قبر کے اندر خوش ہوگی اور ان کی قبر جنت کے باب میں سے انشاءاللہ باب ہوگی، اور پھر وہ ہمارے لیے بھی دعائیں کریں گے۔ سرکار کی امت کے جو علماء ہیں یا اولیاء اللہ ہیں جنہوں نے زندگی، پوری زندگی رسول اللہ کے ساتھ وفا کی ہے، رسول اللہ کی سنتوں کے مطابق انہوں نے زندگی گزاری ہیں، وہ قبر میں جانے کے بعد بھی وہ مرتے نہیں ہیں۔ یہ بات ہمارا عقیدہ ہے، بلکہ قرآن کہتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، جو لوگ رسول اللہ کے ساتھ وفا کرتے ہیں اور زندگی رسول اللہ کی سنتوں کے مطابق گزارتے ہیں، یہ موت بھی ان کی زندگیوں کو اور ان کی حیات کو ختم نہیں کر سکتی۔ امام جزوری علیہ رحمۃ اللہ جن نے دریائے کرا شریف لکھی ہے، 77 سال کے بعد، 77 ایئرس کے بعد جب آپ کی قبر انور کھولی گئی اور مراکش میں آپ کی قبر انور بنائی گئی، تو دیکھنے والے کہتے ہیں 77 سال گزر گئے تھے اور امام جزوری علیہ رحمۃ اللہ کا کفن بھی میرا نہیں ہوا، اور ایک شخص نے آپ آزمانے کے لیے امام جزوری علیہ رحمۃ اللہ کے یہ رخسار پر ایسے انگلی دبائی 77 سال ہو گئے قبر کے اندر آرام فرماتے ہوئے، لیکن نبی سے وفاداری کی ہے تو موت نے بھی زندگی ختم نہیں کی۔ شخص نے انگلی دبائی ایسے انگلی رخسار پر دبائی، تو کہنے والے کہتے ہیں کہ جب اس نے انگلی ہٹائی تو وہ بالکل سفید جگہ ہو گئی تھی، خون ہٹ گیا تھا، اور تھوڑی دیر کے بعد دیکھنے والوں نے دیکھا خون دوبارہ پلٹ گیا جیسے زندہ آدمی کو ہوتا ہے۔ یہ وہ زندگی ہے جو اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو عطا فرماتا ہے جنہوں نے زندگی رسول اللہ کی وفا میں گزاری ہوتی ہے اور رسول اللہ کی سنتوں کے مطابق گزاری ہوتی ہے۔ اللہ جل شانہ وہ عمان وار ہو، ان بزرگوں کا سایہ ہمارے سروں پر تادیر و قائم فرمائے، اور جس دین کی اور جس ادارے کی خدمت مرحومہ نے پوری زندگی کی ہے، اللہ جل شانہ وہ عمان وار ہو، اس ادارے کے جتنے فارغ و تحصیل علماء ہیں انہیں بھی اور جو ابھی تا علم حاصل کر رہے ہیں انہیں بھی اللہ رب العزت اس دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور مرحومہ کے لیے نجات اور بخشش کا ذریعہ بنائے۔ وما علی جل شانہ، ماشاءاللہ، that was زندہ علامہ مولانا
And the Hasani Sahib sharing his thoughts on this occasion. We thank him for taking time out and joining us. May Allah subhanahu wa ta'ala accept his words and advice and reminder. Now, inshallah, Aziz, I'd like to invite the eldest grandson of Hazrat Abdul Aleh, Maizaya Abdul Aleh, Sama Siddiqui Sahib, to come and recite a few verses in praise of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nare Takbir, Nare Risalat. Druzi priye sallallahu alayka ya Rasulullah wa sallam alayka ya Habib is anjuman अपना जलवा इसी में दिखा दो
جانیوں پر نگاہ ہے جمیل
اور صاحبزادہ نور الاختار اور حضرت صاحبزادہ زین الاختار اور مجھے یاد نہیں کرتا اور شوقین صاحب ان کی دستار بندی فرمائی اور ان کو خلافت عطا فرمائی کہ میرے بعد یہ دین کا کام آگے کریں گے. اس وقت جو انہوں نے ان کو خلافت عطا فرمائی اللہ تعالیٰ نے ان کی وہ جو ڈریم ان کا جو خیال تھا اس کو ٹرو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو دین کے کام میں لگا دیا اور جو انہوں نے خلافت ان کو دی تھی اس پر الحمدللہ وہ پوری طرح سے کام کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے علم و عمل میں برکت فرمائے اور ان کے فیض کو عام فرمائے. حضرت بھائی صاحبہ رحمۃ اللہ علیہ کا جہاں تک تعلق ہے اس بات کی خوشی ہے کہ ان کا چہلم اس انداز سے منایا گیا ہے. عام طور پر ہماری جو فیمنسٹ بچیاں ہیں جن کا ریٹ بڑا بڑھ رہا ہے اس وقت, وہ جو دین کے ساتھ بھی ذوق رکھتی ہیں وہ ہمیشہ ایک کوشچن کرتی ہیں کہ اس کا کیا ریزن ہے کہ مسلم تاریخ اسلام کے اندر جو مسلمان عورتیں گزری ہیں جو حادثات تھیں تابعین صحابیات کو چھوڑ کر اس کے بعد کے ادوار کی جو عورتیں ہیں ان کا عام طور پر ان کے علمی کارناموں کا یا ان کے عملی کارناموں کا تذکرہ نہیں ہوتا. تو اس پر جو فیمنسٹ پوائنٹ آف ویو بھی میں فیمنسٹ ویسے ہی محبت سے کہہ رہا ہوں ان کو نہیں کہنا چاہیے لیکن جہاں سے یہ لفظ آیا ہے وہاں کیونکہ یہی کہا جاتا ہے تو ان کا یہ خیال ہوتا ہے کہ وہ کیوں نہیں کہا جاتا, اس کے اوپر ان کا ذکر کیوں نہیں کیا جاتا. حالانکہ ہم جانتے ہیں وہ تحریر کا ٹائم نہیں ہے, صرف میں ایک اشارہ دے دوں کہ ہمارے محدثین جو ہیں انہوں نے جو اپنی کتابیں لکھی ہیں مثلاً علامہ زہبی لکھتے ہیں موجب الشیوع, ان کی ایک عظیم کتابیں ہیں, ان کے اندر انہوں نے اپنے اساتذہ کا ذکر کیا کہ میں نے کن کن سے حدیث پڑھی ہے. تو اس موجب الشیوع کے اندر علامہ زہبی نے اپنی جو محدثات استاذہ تھیں ان کا ذکر کیا کہ ان سے میں نے یہ حدیث پڑھی, یہ میں نے ان سے اجازت لی, ان کا تفصیل سے ذکر کیا. ایک تاریخ اسلام کے بڑے جید بزرگ گزرے ہیں اور سب سے بڑی تاریخ اسلام انہی کی تاریخ اسلام ہے جو اب تک تاریخ پرنٹ ہو چکی ہے, ان کا نام ہے امام ابن عساکر. تو ان کی تاریخ دمشق ہے تو قبل نبوت کے واقعات کو بیان کرتے ہیں صحابہ تابعین اور بعد کے محدثین, انہوں نے کئی محدثات کا ذکر کیا تو اس کے تذکرے بھی آتا ہے کہ ویسے ان کے 1400 استاد تھے حدیث کے, ان میں 80 عورتیں اور 80 عورتوں کا ابن عساکر نے ذکر کیا. حافظ ابن حجر عسقلانی الدرر الکامنہ ان کی جو کتاب ہے ان کی اساتذہ کی اس کے اندر اپنی جو شیخہ تھیں ان کی ان کا ذکر کرتے ہیں میں نے فلاں فلاں سے حدیث پڑھی ہے. مشیخہ جو ہماری کتابیں ہوتی ہیں جن کے اندر مشائخ کا ذکر ہوتا ہے ان میں بھی وہ ذکر ہوتا ہے لیکن ہم اس ذکر کو عام طور پر ظاہر نہیں کرتے, ان کو بیان نہیں کیا جاتا. تو حالانکہ ایسی علامہ یوسف صاحب تشریف فرمائے ہیں صاحب الصنائع علامہ قاسانی وہ جو فتویٰ لکھتے تھے تو عجیب بات ہے کہ ان کے فتوے کی پروف ریڈیو ان کی اہلیہ کیا کرتی اور ان کا اسٹیمپ ہوتا تھا علامہ قاسانی. لیکن یہ کتنی حیرت کی بات ہے کہ بدائے صنائع پر علامہ قاسانی کی مشہورت ہے لیکن ان کا کہیں ذکر نہیں. تو وہ فیمنسٹ بچیاں کہنے کی حق رکھتی ہیں. لہٰذا آج کی جو جلسہ ہے اس کے لیے میں خوش ہوں اس بات سے کہ بہت سے علماء مولانا محمد مرچوی رحمۃ اللہ علیہ کے کام کا ذکر صرف نہیں کیا, علامہ میر عبد الوہاب صدیقی کے کام کا ذکر نہیں کیا. اس گھر کی وہ افراد جو عورتیں جو بچیاں ہیں جنہوں نے دین کی خدمت کی ہے ان کا بھی تذکرہ اسی طرح کیا ہے جیسے میں نادر یاد رحمۃ اللہ حضرت صاحب زادہ ظفر احمد صدیقی صاحب دامت برکاتہ علیہ تشریف فرمائے ہیں
میرے خیال میں اگر ابا جی صاحب رحمت اللہ علیہ کا کوئی تذکرہ تفصیل سے جانتا ہے اور وہ بیان کر سکتا ہے یا لکھ سکتا ہے تو وہ حضرت کے یہ چھوٹے بھائی تھے. ان کے سامنے ان کی زندگی گزری, ان کی باتیں تھیں, وہ ایک دوسرے کو جانتے ہیں. لیکن جیسے علامہ بلوچ نوجوان عالم دین تھے جنہوں نے ان کا ذکر کیا بھی, ہالینڈ کے مولانا شبیر تھے, انہوں نے بھی اس کا ذکر کیا. لیکن میں اپنا ایک ایکسپیرینس اس سلسلے میں بتاتا ہوں کہ وہ عورتوں کا ذکر نہیں کیا جاتا, لایا نہیں جاتا, اس کی کچھ وجوہات ہیں. وہ مجھے وجوہات کا بھی الحمد للہ رہتا ہوں اس کے آنسر کا, لیکن اس کا ٹائم نہیں ہے. قرآن کریم کے اندر بھی عورتوں کا نام لے کر ذکر نہیں آیا, صرف ایک عورت کا, وہ بھی کسی خاص سبب سے اس کا ذکر کیا کہ وہ بس قائل تھا. تو ہمارے یہاں نہیں ہوتا. لیکن اما جی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا تذکرہ یوں ہے کہ آج دنیا حجاز کالج کو جانتی ہے, کہ حجاز کالج ایک وہ ہے جو حجاز کالج ہے. اسی طرح دنیا اس بات کو جانتی ہے کہ ہالینڈ کے اندر حضرت پیر محمد عبد الوہاب صدیقی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑا کام کیا. ہزاروں وہ لوگ تھے, ہزاروں سری نام کے ڈال کر ہزاروں, کہ جن کے چہرے پر سنت رسول نہیں تھی وہ سنت رسول آ گئے. وہ بے نمازی تھے وہ نمازی بن گئے. بہت سے لوگ وہ تھے جو پپوں کلبوں میں جانے لگے, اور جن کی راتیں پپوں اور کلبوں میں گزرتی تھی ان کی راتیں مسلوں پہ گزرنے لگی, اور وہ ذکر خدا اور ذکر مصطفیٰ کر رہے ہیں. حجاز کی خدمات ہو, کینیڈا ہو, امریکہ ہو, سورینام ہو, جہاں پر بھی آپ دیکھیں کہ اتنے لوگ جو آپ کے ساتھ منسلک تھے, اتنے لوگ جو آپ کے ساتھ منسلک تھے جن کو فیض ملا, اس فیض کے اندر جہاں یہ بات تھی کہ علامہ پیر محمد عبد الوہاب صدیقی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو پڑھایا, بتایا, واعظ فرمایا, وظائف بتائے, یہ تو ایک دوسرا مرحلہ تھا بعد میں. سب سے پہلی بات یہ ہوتی ہے کہ کسی شخصیت سے مانوس ہو جانا. جتنی دنیا کے یہ لوگ یہاں آئے ہیں, طلباء ہیں یا دوسرے, ابتدائی زمانے میں ان کی جو مہمان نوازی تھی, حضور اما جی رحمۃ اللہ علیہ رمضان میں شام کے وقت, شام کے بعد کھڑی ہو جاتی اور صبح تک جو تھا وہ سارا لنگر پکاتی رہتی. مہمان آتے اور کبھی ان کے ماتھے پہ شکن نہیں آیا تھا. آج جتنے لوگ اس آستانے سے منسلک ہیں جن کا واسطہ ہے, ان کی ابتدا اور ان کے اندر جو پہلا محبت کا بیج بویا گیا تھا وہ مائی صاحب رحمۃ اللہ علیہا کی مہمان نوازی تھی, ان کی وہ خدمت گزاری تھی. شاید حجاز حجاز نہ بنتا اگر ان وہ یہ خدمت نہ کرتی, اور شاید یہ مریدین جو دنیا بھر میں ہیں یہ وہاں تک بات نہ جاتی اگر انہوں نے یہ خدمت نہ کی ہوتی. تو عورتوں کا ذکر کم آتا ہے, لیکن اگر تاریخ لکھی جائے تو اس تاریخ کے اندر یہ ذکر آئے گا مائی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا, کہ کونٹری کے اندر ایک آستانہ بنا تھا اور اس کی پہلی مہمان نوازی کی اینٹ مائی صاحب نے رکھی تھی, اس کی فاؤنڈر وہ تھی. اور آج ابھی کسی نے کہا تھا صاحب نے کہ کسی کے دو بندے تعریف کر دیں, تین کر دیں, چار کر دیں, یہ جو ہم ان کی تعریف کر رہے ہیں یہ تعریف چیریٹی میں نہیں ہے, یہ ایسے ہی تعریف نہیں ہے, چیریٹی میں نہیں ہے کہ بس وہ کر دی. ڈنڈی یونیورسٹی میں ایک بار میں گیا, پانچ سات سال کی بات ہے, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا جلسہ تھا, تو میرے ساتھ ایک انگریز تھا ڈاکٹر جینسن, اس نے بھی وہاں سپیچ کرنی تھی اور میں نے بھی کچھ بتانا تھا. تو ڈاکٹر جینسن نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے کارنامے بیان کیے کہ حضور کے بعد جو پورا پولیٹیکل سسٹم تھا اس کو کندھا کس طرح سے ابو بکر نے دیا. وہ کہنے لگے وہ جو باغ لگایا تھا
اگر ابو بکر اس کی آب یاری نہ کرتے تو عرب اتنے مخالف ہو گئے تھے کہ کبھی ایران فتح نہ ہو. عام طور پر لوگ حضرت ابو بکر صدیق کی وہ تشبیہ اور وہ باتیں کرتے ہیں, پر ایران کی بات ہے کہ اس نے ایک عجیب گوشے کو چھوڑا. اینڈ میں جا کر اس نے بات کی, وہ کہنے لگا ڈنڈی یونیورسٹی کے اندر آج انگریزوں کی یونیورسٹی میں ہم جو ابو بکر کی بات کر رہے ہیں اور میں نن بلیور ہو کر ایتھیسٹ ہو کر ابو بکر کا تذکرہ کر رہا ہوں, یہ ابو بکر نے کوئی چیریٹی میں نہیں دیا, ہی ارنڈ اٹ. تو یہ باتیں جو ہوتی ہیں آج مائی صاحبہ کا جو ذکر کر رہے ہیں یہ چیریٹی میں نہیں ہے, یہ انہوں نے ارن کیا ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بعد بھی کوئی ایک بندہ تعریف کرے, دو کرے, چار کرے, خدا واسطے کی تعریفیں نہیں ہوتی, یہ تعریفیں کرنے کے لیے کچھ کیا جاتا ہے. حال ہی میں علامہ غلام رسول سعیدی رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہوا, دنیا بھر میں لوگوں نے علامہ سعیدی کا نام لیا, تو وہ ویسے ہی تو نہیں لیا, اس نے 70 سال اپنی زندگی ایک کمرے میں بیٹھ کر قرآن حدیث کی خدمت کی ہے. اس طرح سے نہیں ہوا, ایسے نہیں, وہ کچھ کرنا پڑتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی حضور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک آخر میں بات عرض کر دوں کہ کسی نے بھی ذکر کیا تھا کہ میں نے ان کے بارے میں ایک خواب دیکھا ہے, اور خواب یہ تھا کہ وہ مدینہ منورہ کی طرف جا رہی تھی اور وہی ان کی ڈیسٹینیشن تھی. پھر بعد میں انہوں نے جو بزرگوں نے بھی خواب بیان کیا, انہوں نے فرمایا شاہ صاحب نے کہ لوگ خوابوں پر اعتراض کرتے ہیں, پہلے یہ بات صحیح ہے کہ وہ ذرا سی بات ہوتی تو خواب پر کچھ لوگ کرتے ہیں, لیکن ایک بات یاد رکھیں جو ہماری تاریخ اسلام ہے, جسے ہم تاریخ اسلام کہتے ہیں, جن لوگوں نے وہ تاریخ اسلام لکھی ہے ان کا تعلق حیات صحابہ کے ساتھ ہو, ابن اسیر ہو, ابن حجر اسقلانی ہو, زابی ہو سیر عالم النبلاء میں, یا وہ حافظ ابن کثیر البدایہ والنہایہ میں ہو, قاضی خلقان ہو وفیات العیان میں, ایک بھی تاریخ محدثین کی ایسی نہیں آپ کو ملے گی یا ابن اساکر کی ہو. ان کا اسلوب اور سٹائل یہ ہے شروع سے لے کر اب تک, اور حافظ ابن کثیر کا یہی اسلوب ہے, پہلے وہ کسی محدث کا نام لکھتے ہیں, پھر وہ کیسے پڑھے, کن سے پڑھا, پھر ان کی دینی خدمات بیان کرتے ہیں, پھر ان کی وفات بیان کرتے ہیں, اور وفات کے بعد جتنے لوگوں نے ان کے بارے میں خواب دیکھا ہوتا ہے اس خواب کو بیان کرتے ہیں. ہر محدث کا یہ طریقہ کار ہے, اس لیے کہ یہ رویا صالحہ ہے, اور اگر کسی کے بارے میں دیکھا جائے تو وہ قبول ہے. حافظ ابن حجر اسقلانی نے فضل باری کے آخر, حدیث ساری کے آخر میں امام بخاری کا تذکرہ کیا, اور سارا تذکرہ کرنے کے بعد آخر میں کہتے ہیں کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی نے خواب میں دیکھا, حضور صحابہ کے ساتھ کھڑے ہیں, تو جب وہ صحابہ کے ساتھ کھڑے ہیں تو ایسے جیسے وہ انتظار فرما رہے ہیں. تو ابن حجر کہتے ہیں زہبی نے بھی سیر میں یہ کہا, انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے آپ ایسے جیسے انتظار فرما رہے ہیں, تو انہوں نے کہا امام بخاری کا آج انتقال ہو گیا ہے, میں ان کا انتظار کر رہا ہوں. ارے یارو, جو آقا بخاری پہ کرم فرما سکتے ہیں وہ کسی اور پہ بھی کر سکتے ہیں, صرف وہ بخاری پہ کرم کے بعد بات ختم نہیں ہوگی. یحیی بن معین کا ابن حجر نے تہذیب التہذیب میں کہا کہ کسی نے خواب میں دیکھا, پوچھا کیا ہوا, انہوں نے کہا اللہ نے مجھے بخش دیا, احمد بن حنبل نے کہا مجھے بخش دیا, بشر عافی نے کہا, یعنی خواب ہی خواب. تو جہاں اتنے خواب برداشت ہیں بھائی صاحب کا بھی ایک برداشت کر لیں, اور وہ حق ہے, اور انہوں نے امانت یہ بات کہی ہے, جو کچھ میں نے کہا اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے. وما علی الا البلاغ. جزاک اللہ discussion. May Allah subhanahu wa ta'ala accept it. I think inshallah we proceed with the Khatam Sharif. So I'd like to ask Sheikh Tawheer Sakai to come and recite the Khatam Sharif. الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين فكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراك والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميع الشعم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراك مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه
وقاب قوسين مطلوب والمطلوب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين صراط السالكين مصباع المقربين محب الفقراء واليتامى والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب كعب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وعليه وأصحابي سلموا تسليما كثيرا كثيرا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد في الأولين وفي الآخرين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد في كل وقت وحين وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين It's time for Maghrib Salah. If you can straighten your lines, inshallah, Nazeer. Straight after Maghrib Salah, we will have Dua, Salatu Salam, and then Dua. And we kindly request all our guests that food is going to be served in the community center, just not far from here, on the end of the road. The women will be served on the ground floor, and the men, inshallah, will be served food on the second floor, inshallah. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ یا اللہ جو بھی جس مراد سے اس محفل میں آیا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سب کے اس کی دینی مراد کو پورا ہے اور ہماری اس حاضری کو بھی اپنی بات میں قبول و حضور فرما تمام علماء کا تمام مشائخ کا تمام حضرات کا جنہوں نے اسٹیج پر وقت دیا جنہوں نے دعاؤں میں ذکر کیا جنہوں نے اس محفل میں بیٹھ کر ایصال ثواب کیا ان تمام حضرات کا میں دل کی عطا گرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہماری اور ان کی حاضری اللہ کی بارگاہ میں قبول و حضور فرمائے علماء نے بہت سی گفتگو کی الحمدللہ اس بات پر فخر ہے کہ اللہ عز و جل نے ہمیں علماء بنانے میں پیدا فرمایا اور بزرگوں نے تربیت ایسی فرمائی کہ علماء کا خدمت گزار بھی تو میں تمام احباب کا دوبارہ شکریہ ادا کرتا ہوں اور جا
جاتے ہوئے ایک پیغام, کیونکہ شکریہ ادا کرنے کے لیے مجھے مائک دیا گیا ہے اور حکم ہے کہ دو منٹ میں آپ نے شکریہ ادا کرنا ہے, تو تقریباً ایک منٹ میں لے چکا ہوں, ایک منٹ میرے پاس ہے. تو ایک منٹ میں جو میں پیغام دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ شروع سے اب تک میرے والد محترم حضرت مولانا محمد عمر اچھلوی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں, آپ کے صاحبزادگان کے بارے میں, میرے برادر اکبر حضرت مولانا محمد الوہاب صاحب صدیقی مجھے رحمۃ اللہ علیہ, مجھے آج بھی یاد ہے کہ ابا جان رحمۃ اللہ علیہ کا عرس و مرکز فرمایا کرتے تھے اور اسی مسجد میں ہوا کرتا تھا, اور ایک عرس میں بھی تھا, مولانا عبدالتواب صاحب بھی تھے اور بڑے بچان بھی تھے, اور ہم یہاں بیٹھے تھے تینوں اکٹھے مولانا شاید اس بات پہ. تو پیغام میں یہ دینا چاہتا ہوں کہ جتنا بھی بیان آپ نے سنا اس سارے بیان کے پیچھے آج کوئی مناظر اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی تعریف کرے, مناظر اسلام کی تعریف کرے, پیر تاریخ حضرت فیض الطاب دامت برکات عمر عالیہ کی تعریف کرے, تو ان سب تعریفوں کے پیچھے جو عمل ہے وہ کیا ہے, وہ عمل جو ہے وہ محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. آج اگر اس فیملی کو کوئی تعریف کرتا ہے تو اس لیے نہیں کہ ہم نے سیاست میں بہت نام کمایا ہے, اگر کوئی تعریف کرتا ہے تو اس لیے نہیں کہ ہم نے دولت بہت کمائی ہے, اس لیے نہیں کہ ہم نے اپنے بچوں کو تعلیم بہت اچھی دی ہے, اس بات پر فخر ہے کہ اگر کوئی ہماری تعریف کرتا ہے تو غلامی کی تعریف کرتا ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی کے صدقے یہ سب کچھ ملا ہے. تو آپ سے بھی گزارش ہے کہ خود بھی سرکار کی غلامی جو ہے اس کو قبول کریں, اپنے بچوں کو بھی اس کی تعلیم دیں, اور جہاں ہو سکے جس موقع پر بھی ہو سکے اس بات کو اپنے ہاتھ سے کبھی جانے نہ دیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعریف بیان کی جائے, کیونکہ جب تعریف سرکار کی بیان کی جاتی ہے تو خوش اللہ ہوتا ہے. اس لیے دعا ہے کہ آپ ہم سب کو اللہ عز و جل جو ہے وہ سرکار کی غلامی نصیب فرمائے. اور میں دوبارہ جاتے ہوئے حضرت کی طرف سے, تمام صاحبزادگان کی طرف سے, تمام احباب کا, علماء کا, مشائخ کا, نعت خوان حضرات کا, تمام احباب جو دور دراز سے تشریف لے کے آئے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور میں ان سے یہی درخواست کرتا ہوں کہ وہ آئندہ بھی جہاں جہاں سے آئے ہیں, جہاں ہیں, جہاں بھی کوئی جائیں وہ بی بی صاحبہ کے لیے احسان ثواب کرتے رہیں, ان کے لیے قرآن پڑھیں. یہ سلسلہ ختم نہیں ہونا چاہیے, بہت سے علماء نے بہت کچھ کہا, یہ سلسلہ ختم نہیں ہونا چاہیے, اس کو جاری رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا اللہ ہمارے اس حاضری کو قبول فرما. صلاۃ و سلام پڑھ لیں, سب دوست کھڑے ہو جائیں, صلاۃ و سلام کے بعد حضرت دعا فرمائیں, اس کے بعد یہ دعا. يا نبي سلام عليك, يا رسول سلام عليك, يا حبيب سلام عليك, صلوات الله عليك, يا سلام عليك.
السلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا God.
محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ميري مولا عليك الأعز السلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. Just as a matter of course to recognize those that have read so many different parts of the Zikr Sharif and more importantly the Quran Sharif. In totality there has been 235 complete recitations of Quran Sharif, 786 times recitation of Suratul Yaseen, and also over 4,500 Kul Sharif, Suratul Rahman 200 times, Suratul Mulk 500 times, Kalma Sharif many thousand times, and the Durood Sharif collectively has been read over 1.2 million times. To join in these offerings of recitation, let's all read together Al-Fatiha. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأحبائنا ولعشائرنا ولأصحابنا ولقبائلنا ولمن له علينا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وقنا ربنا شر ما قضيت لنا وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين وقنا عذاب الميزان. وادخلنا الجنة مع الأبرار واحشرنا
صلوات سيد المرسلين. يا إله العالمين جو كلام پاک پڑھا گیا تلاوت قرآن پاک کی گئی ہے اللہ جو کلم شریف کی تلاوت کی گئی ہے درود پاک پڑھا گیا ہے ان سب ذکر و اذکار کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما الہ العالمین ان ذکر و اذکار میں پڑھنے میں یا اللہ جو کوتاہی رہ گئی اپنے کرم و فضل سے معاف فرما الہ العالمین اس کا ثواب نبی کریم رعوف و رحیم احمد مصطفیٰ تیرے پیارے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ جلیلہ میں پہنچا اس کا ثواب حضور کی اہل بیت اصحاب تابعین تابعین جتنے بھی تیرے پیارے حضور کی امت میں گزر چکے ہیں ان کی بارگاہوں میں پہنچا الہی اس کا ثواب بالخصوص حضرت سیدنا غوث العظم سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی حضرت داتا علی اجمیری حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری حضرت خواجہ بہاءالدین نقشبند حضرت زین مسکین شاہ صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور یا اللہ شنپور شریف کرمان شریف قصور شریف بالخصوص مناظر اعظم مولانا محمد عمر صدیقی چھوی پیر طریقت حضرت علامہ پیر محمد عبدالوہاب صدیقی اور بالخصوص یا اللہ اماں صاحبہ رضی الرحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں پہنچا الہ العالمین اس کلام پاک کے صدقے یا اللہ بالخصوص اما جی کی یا اللہ قبر کو منور فرما یا اللہ ان کو جوان رحمت میں جگہ عطا فرما محبوب کبریا کی یا اللہ پہچان نصیب فرما محبوب کبریا کی شفاعت نصیب فرما یا الہ العالمین ان کی قبر کو جنت کا ٹکڑا بنا الہ العالمین جس طرح انہوں نے دین کی خدمت کی اسی طرح ہماری ماں بہنوں کو یا اللہ توفیق عطا فرما یا اللہ ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ اسی طرح اس خاندان کے اندر آنے والی نسلوں کے اندر تیرے اور تیرے محبوب کی اور تیرے محبوب کے دین کی غلامی نوکری اور فقیری عطا فرما الہ العالمین اس کلام پاک کے صدقے لنگر محاضر کے صدقے یا اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما نیکی کے راستے پہ استقامت کی توفیق عطا فرما ہم سب کے ظاہر و باطن کو پاک فرما یا اللہ علم و عمل کی دولت عطا فرما شرم و حیا کی دولت عطا فرما یا اللہ ہم سب کو ایک اور نیک ہونے کی توفیق عطا فرما اتحاد و اتفاق کی دولت عطا فرما یا اللہ ہمارے سینوں کو یا اللہ تیرے محبوب کے دین سے منور فرما یا اللہ جو حاضرین ہیں جو دلی جائز تمنا التجا رکھتے ہیں مولا اپنے کرم و فضل سے ان کو پورا فرما وافوض امری Inshallah, food has been prepared in the community center. If you go out of the masjid, turn left,
just carry on going straight, the big building, inshallah you will see food is being served on the upper floor for the men, on the ground floor for the ladies.